Welcome to Explore Hayat, नंबर 1 पर्सनल डेवलपमेंट पॉडकास्ट इन दुबई, जहां हम आपको पर्सनल ग्रोथ और बिजनेस सक्सेस के लिए बेहतरीन स्ट्रेटजीज और इनसाइट्स प्रोवाइड करते हैं। आज हमारे साथ एक खास मेहमान हैं जो मल्टीपल बुक्स के ऑथर भी हैं, बिजनेस की मार्केट इनसाइट्स को समझते हैं, ई कॉमर्स स्ट्रेटजीज में महारत रखते हैं और ये भी जानते हैं कि ई कॉमर्स बिजनेस कैसे ग्रो करना है और करवाना है। और ये काम करते हुए इनको 14 साल का तजुर्बा हासिल है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर भी कमांड है और AI पर भी किताब लिख चुके हैं। 3.5 लाख की सोशल मीडिया फॉलोइंग इनकी एक्सपर्टीज का मुंह बोलता सबूत है, जो ब्रांड्स और एंटरप्रेन्योर्स के लिए बहुत वैल्यूएबल है। आज की एपिसोड में आप सीखेंगे कि कम से कम इन्वेस्टमेंट से प्रॉफिटेबल बिजनेस कैसे शुरू किया जाए, AI क्यों फ्यूचर के लिए ज़रूरी है और ई कॉमर्स में सक्सेस की प्रूवन टेक्निक्स भी सिखाएंगे ये आपको। ये एपिसोड आपके बिजनेस जर्नी को रीशेप करने के लिए फुल ऑफ इनसाइट्स होगा। आप इसे ज़रूर सुनिएगा और शुरू करने से पहले डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब और इस एपिसोड को उन लोगों के साथ शेयर करें जो इन वैल्यूएबल टिप्स का फ़ायदा उठा सकते हैं। प्लीज़ वेलकम डॉक्टर मोहम्मद असलम। डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया आपका एक्सप्लोर हयात में आने का और अपनी लाइफ को एक्सप्लोर करने की इजाज़त देने का। हाउ डू यू फील? I am so excited and thanks for having me today here. It is really an honor for me to sitting with a doctor and discuss few things which are really important, and which are really related to the trends. So I am so excited. डॉक्टर मोहम्मद जस्ट रिमाइंड उन्होंने कराया वहाँ से कि उर्दू की पॉडकास्ट है, तो यही बात आप दोबारा एक दफ़ा उर्दू में बोल दीजिए। जी, मुझे बहुत खुशी है, मैं एक्साइटेड हूँ कि आपके साथ बैठने का मौका मिला। आपका शुक्रिया, आपने इनवाइट किया। ये मेरे लिए एजाज़ की बात है कि मैं आज एक इतने काबिल डॉक्टर के साथ बैठ के कुछ उन टॉपिक्स पे बात करना चाहूँगा जो टॉपिक्स ट्रेंडिंग हैं, जो टॉपिक्स मोस्ट वांटेड नॉलेज रिलेटेड हैं। तो मुझे खुशी है इस बात की। डॉक्टर साहब, ये आपकी हम्बलनेस है कि आप इस तरह से कह रहे हैं, हालांकि हमें आपसे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आज। डॉक्टर साहब, जैसे कि आप 4 किताबें लिख चुके हैं और चारों किताबें भी जो आपने लिखी हैं उस फील्ड से हट के लिखी हैं जिसमें आपने अपने PhD किया हुआ है। तो दिस इज़ समथिंग अमेजिंग कि आपने PhD तो किसी चीज़ में किया, एंथ्रोपोलॉजी में, और आप किताबें बिज़नेस के ऊपर लिखते जा रहे हैं। तो ये 4 किताबें आपने बिज़नेस पे कैसे लिख दी? सबसे पहले तो आप ये बता दें कि आपने अपनी फील्ड से हट के इसके ऊपर क्यों काम किया, और दूसरे क्या कोई कोरिलेशन है दोनों में? वेल, मेरा जो सिलेक्शन ऑफ सब्जेक्ट था एंथ्रोपोलॉजी, दैट इज़ वेरी वेरी ब्रॉड सब्जेक्ट, और मुझे इसलिए पसंद था क्योंकि इसकी बाउंड्रीज ऑलमोस्ट इनविजिबल हैं। जी, मुझे खेलने के लिए एक बड़ा ग्राउंड चाहिए था जी, जिसमें मैं खेलना चाहता था। एंड आई स्टार्टेड माई कैरियर एज एंथ्रोपोलॉजिस्ट। प्रैक्टिकली मेरा वर्क जो था दैट वाज रिलेटेड टू मेडिकल एंथ्रोपोलॉजी, देन साइकोलॉजिकल एंथ्रोपोलॉजी। और अचानक मेरे पास कुछ स्टूडेंट्स आए जिनकी रिसर्च थी रिलेटेड टू बिजनेस। तो दैट वाज द पॉइंट व्हेन माय फोकस वाज शिफ्टिंग फ्रॉम एंथ्रोपोलॉजी टू साइंस ऑफ मनी, साइंस ऑफ ह्यूमन टू साइंस ऑफ मनी। तो देन आई स्टार्टेड थिंकिंग कि इस पे किस तरह से काम हो सकता है। और मेरी जो बुक्स हैं, मैंने बुक्स पहले लर्न किया, अप्लाई किया, टेस्ट किया, उसके बाद मैंने अपने एक्सपीरियंसेस शेयर किए इन माय बुक्स। तो उसमें मेरी सारी बुक्स, फॉर एग्जांपल पहली जो मेरी किताब है दैट इज़ सेल्स गाइड फॉर द बिगिनर्स जी। अब आप देखें कि उसमें प्राइमरी टिप्स हैं, उसमें टेबल्स हैं कि आप कैसे स्टार्ट कर सकते हैं। तो आपने पढ़ाई कुछ की, इंटरेस्ट आपका इसमें हो गया, सेल्स आपने सीखी, अलग से सीखी, या सेल्स प्रैक्टिकली कहाँ क्या बेचा आपने? मेरा जो सबसे पहला सेल्स का एक्सपीरियंस था दैट वाज रिलेटेड टू मेरा प्रॉपर्टी का अपना कुछ परचेज करना। तो मेरा जो अभी का है स्टिल मुझे नहीं पता कि नेक्स्ट मंथ में कौन सी कंट्री में हूँगा। राइट, आप ट्रैवल भी बहुत ज़्यादा करते हैं। ट्रैवल करता हूँ। इब्ने बतूता से कोई इन्फ्लुएंस किया? वो शायद ऐसा है कि पढ़ के सबकॉन्शियस में कुछ पढ़ा हुआ है उनसे रिलेटेड। तो उसमें ऐसा था कि मैंने रियल एस्टेट रिलेटेड मार्केट को एक्सप्लोर करना शुरू किया, और मुझे चीज़ें बहुत कम अट्रैक्ट करती हैं। आई एम वेरी सिलेक्टिव।
انفارچونیٹ تھنگ ہے, لیکن میرا ٹائم ضائع ہوتا ہے ایسی چیزوں پہ, لیکن یہ ہے کہ اس میں میں کسی نقصان سے بچ جاتا ہوں. تو مجھے اس میں چاہیے تھا کوئی اچھا سیلز والا جو مجھے بیچ سکے, اور مجھے مل نہیں رہا تھا. جو باتیں وہ کر رہے تھے وہ ان پراپرٹیز میں نہیں تھیں, اور جو پراپرٹیز میں دیکھ رہا تھا وہ مجھے مل نہیں رہا تھا. اور پھر مجھے کچھ لوگ ملے, ان سے میں مل کے اچھا لگا مجھے کہ دے ور پروفیشنلز. پھر میں نے سوچا اوکے, جب سیلز کی فیلڈ ہے تو اس میں یو مسٹ ایکٹ ایز اے پروفیشنل. اس سیلز ایک بہت بہت ٹیکنیکل فیلڈ ہے. ہر کوئی سیلز میں نہیں جا سکتا, ہر شخص بزنس میں نہیں جا سکتا. تو پھر اس فیز میں مجھے سیلز سے ریلیٹڈ ایکسپیریمنٹ کرنے کا موقع ملا, اور پھر اس کو میں نے اسٹڈی کیا پراپر کہ کیسے اپنی لرننگ کی بیسس پہ پھر اس کو میں نے ٹیسٹ کیا پریکٹیکلی. بینگ اے ریسرچر تو میرا سب سے پہلا کام یہی ہوتا ہے کہ ہائپوتھیسس کو ٹیسٹ کریں, بالکل, کہ یہاں اپلائی ہوتا ہے نہیں ہوتا. اس کے بعد میں نے بک لکھی. پھر اسی فیز میں میرا انٹرسٹ بنا بزنس میں, دیٹ واز ریلیٹڈ ٹو پروڈکشن بزنس. پروڈکشن بزنس پہ جب آپ کوئی چیز پروڈیوس کر رہے ہیں تو آپ کو مارکیٹ ویلیو جاننی ہے, اس کی کنزمپشن جاننی ہے, اس کے کسٹمرز کو جاننا ہے. اب ان کسٹمرز کی سرچ میں میرے پاس ایک ٹول تھا, آن لائن ٹولز. پھر مجھے انالیٹکس تک ایکسیس کے لیے پے کرنا پڑا, تو مجھے ڈیٹا کی ویلیو پتہ چلی. ڈیٹا کتنا امپورٹنٹ ہے. اس ڈیٹا کی ویلیو سے مجھے ٹیکنالوجیکل ٹول جو ہیں ان کی امپورٹنس کا پتہ چلا کہ ٹیکنالوجیکل ٹولز کو یوز کر کے ہم ڈیٹا تک ایکسیس کس طرح سے ڈفرینٹ وے سے کر سکتے ہیں. اب ہمارے پاس ایک گوگل ہے, گوگل میں آپ گوگل میٹ پہ جائیں, جی میل پہ جائیں, گوگل ٹرانسلیشن پہ جائیں, تو بہت سارے آپشنز ہیں آپ کے پاس. اب جب ہم ریئل لائف میں گوگل ٹرانسلیٹ یوز کرتے ہیں, ہمارے سامنے کئی بار گزرتا ہے تو ہمیں شاید اس کی ویلیو نہیں ہے. لیکن جب میں چائنا میں جا کے اس کو یوز کرتا ہوں اور وہاں پہ گوگل ٹرانسلیٹ نہیں ملتا مجھے, تو مجھے پتہ چلتا ہے یار وہ تو میری زندگی کا پارٹ تھا. جب کوئی نعمت نہ ہو آپ کے پاس یا آپ کے پاس سے چلی جائے تو پھر اس کا احساس زیادہ ہوتا ہے. بالکل ایسا گوگل جب چلا گیا تو احساس ہوا کہ اچھا اس کی امپورٹنس کتنی ہے. پھر ٹیکنالوجی کی امپورٹنس لائف میں تو ہے, بزنس میں اس کا کیا رول ہے. پھر اس کو ٹیکنالوجی انٹرپرینیورشپ کی طرف میں نے ڈیولپ کیا. میری سیکنڈ بک ہے ٹیکنالوجی انٹرپرینیورشپ, ایک گائیڈ ہے اسٹارٹ اپس کے لیے کہ ٹیکنالوجی کے اسٹارٹ اپس پہ آپ کیسے جا سکتے ہیں. جو مس پرسیپشن اباؤٹ بزنس ہے وہ یہ ہے کہ آپ کے پاس پیسہ ہے, بہت زیادہ انویسٹمنٹ ہے تو آپ بزنس کر سکتے ہیں, ادروائز آپ بزنس نہیں کر سکتے. اچھا, بزنس کرنے کے کچھ اپنے فنڈامنٹلز ہیں, اور بزنس تو پہلے بھی کیا جاتا تھا جب ٹیکنالوجی نہیں تھی. تو اب آپ کو کیوں لگتا ہے کہ ٹیکنالوجی اتنی امپورٹنٹ بزنس میں کیوں ہو گئی ہے؟ ویل ڈاکٹر صاحب, ایک ٹرم ہے جو سروائیول آف فٹیسٹ کی ہم بات کرتے تھے, ڈارون تھیوری کی بات کرتے تھے. ہم اب اس سروائیول آف فٹیسٹ سے ایک سٹیپ آگے چلے گئے ہیں, سروائیول آف سمارٹیسٹ پہ چلے گئے. سمارٹ وے وہ ہے جو آپ ٹیکنالوجی کو, اب سیم بزنس ٹریڈیشنل وے سے بھی ہو رہا ہے. مارکیٹنگ ٹولز میں نیوز پیپر آپ ڈیلی منگائیں, اس پہ آج بھی نیوز میں آ رہا ہے. ٹیلی ویژنس پہ جائیں تو وہاں پہ بھی ایڈس چل رہی ہیں, بل بورڈز بھی لگے ہوئے ہیں سٹی میں آپ جائیں جہاں پہ بھی, اور سوشل میڈیا پہ بھی مارکیٹنگ چل رہی ہے. اب ان کو جب وین یو ٹرانسلیٹ آل دس ڈیٹا ٹو ریئل آرڈرز یا جو سیلز ہیں, اس کا ڈفرینس ہے. جو ٹریڈیشنل وے سے مارکیٹنگ کر رہا ہے اس کا سیلز والیوم, اور جو ٹیکنالوجیکل ٹول یوز کر کے, اسپیشلی سوشل میڈیا یوز کر کے, انسٹاگرام یوز کر رہا ہے, اسنیپ چیٹ یوز کر رہا ہے یا ٹک ٹاک یوز کر رہا ہے, ان کا جو سیلز والیوم ہے وہ ڈفرینس ہے. تو جو ہماری کمیونٹیز کی جو پریزنس ہے وہ کسی ریسٹورنٹ پہ بیٹھ کے نیوز پیپر پڑھنے سے ٹرانسفارم ہو گئی ہے گھر میں بیٹھ کے, یا کہیں پہ بھی کیفے پہ بیٹھ کے انسٹاگرام اسکرول کرنے سے, ٹک ٹاک اسکرول کرنے سے. آپ سیل کہاں کریں گے؟ جہاں پہ لوگ ہوں گے. بالکل. اگر لوگ شفٹ ہو گئے ہوں تو آپ وہاں پہ جا کے سیل کریں گے. بالکل ایسا ہی ہے. تو ویلیو ہے. اب آپ جائیں کسی بھی ٹرین اسٹیشن سے ایک باٹل آف واٹر لیں, اس کی پرائس ڈفرینس ہے. آپ ایئرپورٹ پہ پانی کی بوٹل لیتے ہیں, اس کی پرائس ڈفرینس ہے. اب وہ پلیس جب چینج ہوتی ہے تو ویلیو چینج ہو جاتی ہے. جب آپ بزنس کو ٹیکنالوجیکل بزنس میں کنورٹ کرتے ہیں تو آپ کے بزنس کی ویلیو چینج ہو جاتی ہے. آپ ایک کوئی سنگل پین ہے, یہ اسی پین کی پکچر لے کے آپ گوگل پہ سرچ کریں, امیزون پہ کوئی ڈفرینٹ پرائس پہ اس کو سیل کر رہا ہوگا, ایٹسی پہ ڈفرینٹ پرائس پہ سیل کر رہا ہوگا, ای بے پہ ڈفرینٹ پرائس پہ ہوگا,
noon.com, Trendyol, Hipsy पे डिफरेंट प्राइसेस पे होगा. और मजे की बात क्या है, सबसे लोग खरीद रहे होंगे. वो क्यों खरीद रहे होते हैं सबसे? साइकोलॉजी ऑफ द कस्टमर. अगर आपने सेल सीखनी है तो पहले आप साइकोलॉजी को स्टडी करें कि आपके कस्टमर की साइकोलॉजी क्या है. मुझे सिक्योर प्रॉपर्टी खरीदनी है, मेरे दोस्त को चीप प्रॉपर्टी खरीदनी है. अब क्योंकि ऑब्जेक्टिव्स डिफरेंट हैं तो सर्च भी डिफरेंट होगी. अब जब साइट डिफरेंट होगी, आफ्टर फ्यू वीक्स गूगल मुझे सिक्योर प्रॉपर्टी के ऑप्शन शो करेगा, इंस्टाग्राम फीड्स मुझे सिक्योर प्रॉपर्टी के, कोई वेबसाइट खोलूंगा जिस पे एड्स आ रही हैं तो वो उस मेरी प्रेफरेंसेस से वो एल्गोरिदम में डाल देगा और मेरे फ्रेंड को चीप प्रॉपर्टीज दिखाएगा. तो वो ऐसे है कि वो क्यों परचेज कर रहे हैं उनसे, इसलिए कि ट्रस्ट है, परसेप्शन है. फॉर एग्जाम्पल मेरी परसेप्शन है अगर महंगा होगा तो अच्छा होगा. ये परसेप्शन है एक्चुअली. परसेप्शन है जी. या मेरी परसेप्शन है अगर चीपेस्ट है तो मेरे लिए फिजिबल है. हाउ ट्रू इट इज? एक्चुअली वी हैव टू कीप बैलेंस. हमें दोनों में थोड़ा सा बैलेंस. अब यहाँ पे आती है लॉजिक अप्लाई करने की बात. यहाँ पे आप उसको कनेक्ट करते हैं कॉन्सिक्वेंसेस से. जी, ये पेन मुझे क्यों चाहिए? फॉर वन सिग्नेचर और टू फिल अ फॉर्म. ठीक है, मुझे अगर ये 50 सेंट्स का मिलेगा तो मैं ये परचेज कर लूँगा. मुझे ये चाहिए डेली यूज़ के लिए, ऑफिस में साथ रखने के लिए अपने ऑफिस टेबल पे, तो मुझे अगर $2 का भी मिल रहा है तो मेरी परसेप्शन होगी कि शायद ये बेटर है. राइट. तो जो कॉस्टली ऑप्शंस हैं मोस्टली लोग उसको ड्यूरेबल बेटर परसीव करके ले लेते हैं. फिर मेड इन पे जाते हैं, फिर सेलर पे जाते हैं, फिर रिव्यूज़ पे जाते हैं. तो वो जो प्रोसेस है वो कस्टमर आप पे पूरी रिसर्च करके ऑर्डर प्लेस कर रहा है. आपको $1 का ऑर्डर देता है या $1,000 का ऑर्डर देता है, वो आपकी प्रोडक्ट पे रिसर्च करता है. अब रिसर्च के लिए उसके पास टूल्स हैं. वो टूल्स हैं आपने जो बताया है वही वो पढ़ पा रहा है. सही. सेल्स के लिए आपने बताना है. This process is called articulation. Articulation is a process जहां आप अपने थॉट्स को वर्ड्स में कन्वर्ट करते हैं, वो रिटन वर्ड्स हों या स्पोकन वर्ड्स हों. जी. तो आर्टिकुलेशन उसको ब्यूटीफुल बना रही है, प्रेजेंटेशन उसको ब्यूटीफुल बना रही है. मे भी जो चीपर है उसकी पिक्चर की क्वालिटी ऐसी नहीं है कि मैं परचेज ना करूं. तो पिक्चर की क्वालिटी का भी अच्छा होना ज़रूरी है, डिस्क्रिप्शन भी अच्छा होना ज़रूरी है, रिव्यूज़ भी अच्छे होने ज़रूरी हैं. रिव्यूज़ तो बाद में आते हैं, वो तो बाद में आते हैं. फर्स्ट थिंग फर्स्ट, आप अपनी तरफ से सारी चीज़ें बहस डाल दें. हाँ. और उसकी टेक्निक्स हैं जो बहुत ज़्यादा ई कॉमर्स पे लोगों का नुकसान होता है. वो क्या होता है कि फॉर एग्जांपल आई हैव डिसाइडेड कि मैंने ई कॉमर्स करना है. ई कॉमर्स के लिए मुझे प्लेटफॉर्म चाहिए. अमेज़ोन पे चले गए, 2-4 वीडियोस देखी कि कैसे अमेज़ोन पे अकाउंट बनाते हैं, कैसे लिस्टिंग करते हैं, कैसे चाइना से मंगाना है, अली बाबा से मंगाना है या अली एक्सप्रेस से मंगाना है या लोकल मार्केट से आउटसोर्स करना है. मैंने परचेज़ कर लिया. अब मैंने अपना फ़ोन उठाया, लाइटिंग की मुझे नहीं पता कि कैसी होती है प्रोफेशनल लाइटिंग अपने फ़ोन से. अब कई बार आपको कुछ पिक्चर्स की क्वालिटी में फ़ोन का शेडो नज़र आ रहा होता है उस प्रोडक्ट के ऊपर. इम्प्रेशन ख़राब हो गया, कस्टमर चला गया. कस्टमर ने पैसा देना है, उसको इंगेज करें. मुझे अगर प्रोडक्ट लिस्ट करनी है तो मुझे किसी प्रोफेशनल को हायर कर लेना चाहिए. अब हायर करने के लिए पैसे लगते हैं, ऑनलाइन हायर कर लो. ऑनलाइन हायर करने के लिए चीटिंग का भी होता है. कई बार मेरे साथ हुआ, मैंने उनको भेजा, उन्होंने पिक्चर्स की जो क्वालिटी थी मुझे नहीं चाहिए थी. तो क्या आप ये कह सकते हैं टू स्टे अहेड इन द बिजनेस और टेक्नोलॉजी के अंदर क्वालिटी और ये सारी टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें तो आप स्टे अहेड रहेंगे? दिस इज़ वेयर द टेक्नोलॉजी हैज़ रोल. आपका क्वेश्चन था कि टेक्नोलॉजी का क्या रोल है. टेक्नोलॉजी का रोल ये है कि स्किल सीखें. अगर नहीं आती तो आउटसोर्स कर दें काम. जिसको काम आता है उससे काम ले लें. वो परफेक्शन के साथ काम आपको करके देगा. डिस्क्रिप्शन अगर नहीं आती प्रोफेशनल से लिखवा लें. वन टाइम है ना, वही डिस्क्रिप्शन आपको 1 मिलियन का बिजनेस दे सकती है. वही डिस्क्रिप्शन आपके $10,000 इन्वेस्टेड ज़ाया भी कर सकते हैं. राइट. जो जिस काम का एक्सपर्ट है उससे वो काम ले लें ताकि आपकी चीज़ बेस्ट निकल के आए और फिर आप कुछ भी बेच दें अच्छा दिखा के. और लोगों का परसेप्शन ये होगा ये तो टॉप क्वालिटी होगी, और जब उनके पास आएगी तो वो कहेंगे यार
یہ کیا نکلا؟ اس میں آنیسٹی ہے, ایتھکس ہیں, بزنس کے ایتھکس ہیں. لیکن ایسا بھی ہو جاتا یا نہیں ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں سستا روئے بار بار, مہنگا روئے ایک بار, یہ کہاوت ہم نے سنی ہوئی ہے. تو ان ریالٹی میں یہ ہے اس کے اندر کچھ, یہ خالی پرسیپشن ہی ہے. یہ اس میں یوزر کے اپنی ریکوائرمنٹس ہیں. جیسے میں نے بتایا, مجھے یہ ایک فارم فل کرنے کے لیے پین چاہیے یا اپنے آفس میں رکھنے کے لیے چاہیے. جی, یوزر کے اپنے پرسپیکٹیو ہیں کہ کس کے لیے یوز کرتا ہے. آپ اس کو ہائی فائی مت کریں, جیسا ہے ویسا پریزنٹ کریں. پکچر کلیئر ہو, وہ نظر آئے اس پہ کیا ہے. صحیح ہے. آپ اس کو مطلب فینسی بنا کے اور پیکنگ میں خراب جو چیز جیسی ہے ویسے بتا دیں, اس کی فنکشنالٹی جو ہے وہ بتا دیں, جو اچھائی ہے وہ بتا دیں, جو برائی وہ بتا دیں. برائی بتانے والی ہوتی نہیں ہے, برائی بتانے والی نہیں ہوتی, لمیٹیشنز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے, آپ اگر برائی نہیں بتاتے تو اس کی کوئی ایکسٹرا کوالٹی جو اس میں نہیں ہے وہ مت بتائیں. دس از سو بیوٹیفل کانسیپٹ, یو نو. جیسے آپ نے کہا برائی بتانے والی نہیں ہوتی, بیکاز آئی ہیڈ بین لیونگ ان نیوزی لینڈ فار لانگ ٹائم. جاپان میں رہا کافی عرصے. تو ایک چیز جو میں نے وہاں آبزرو کی, جو پہلی دفعہ تھی میرے لیے بھی, کہ وہاں پہ آن لائن سیل کا ٹرینڈ تو اب اس ریجن میں اب آ رہا ہے. اس وقت بہت پہلے ہی تھا وہ ٹرینڈ. میں آپ کو بتا رہا ہوں 2002-03 کے اندر آلریڈی پلیٹ فارمز موجود تھے اور چیزیں بک رہی تھیں. تو جو چیز میں نے غور کی کہ وہاں پہ ہر چیز بک جاتی تھی, یعنی پرانی ہو, نئی ہو, گھر کا سامان ہو, گاڑی ہو, اور لوگ آن لائن لیتے تھے. اور ہمارا مائنڈ سیٹ اس وقت یہ تھا کہ میں گاڑی کیسے خرید سکتا ہوں آن لائن, یہ سی, اور میں الیکٹرانک کا کیا پتا یہ کیا نکلے اندر سے, کیونکہ ہم تو آ رہے تھے پاکستانی بیک گراؤنڈ سے. وہاں پہ ہم نے یہ دیکھا کہ ڈسکرپشن پہ بڑا زور دیا جاتا تھا. اگر وہ یہ کپ آن لائن بیچ رہا ہے تو وہ کہے گا کہ اس کی ویلیو جو ہے وہ $10 ہے, اور اس کی ویلیو $10 اس لیے میں نے رکھی ہے کہ ایکچوئل پرائس اس کی تھی $25, لیکن کیونکہ یہ یوزڈ ہے تو میں آپ کو $10 میں دے رہا ہوں. However, اس کے اندر ہلکا سا یہ اسکریچ مارک یہاں لگا ہے, وہ اس کی تصویر دکھائے گا کہ اگر اس میں یہ اسکریچ مارک ہے کیونکہ تھوڑا سا یوز ہوا ہے, نارمل ویئر اینڈ ٹیئر ہے, لیکن اس کی فنکشنالٹی میں کوئی پرابلم نہیں ہے. سو اس لیے میں نے پرائس میں ایڈجسٹ کر دیا. تو اٹس اپ ٹو یو اف یو وانٹ ٹو بائی. آپ دیکھیں کتنا نائسر وے میں اس نے بات کو ایکسپلین کیا, اس کے پرابلم کو بھی دکھایا. تو دیکھنے والے نے کلوز اپ تصویر میں دیکھا ہاں اس پہ اسکریچ مارک ہے, ورنہ اس کو شوق ملتا اگر وہ نہ دکھاتا. اگر میں جاتا خریدنے وہ مگ, میں کہتا یار آپ نے مجھے بتایا ہی نہیں, اس میں تو اسکریچ مارک پڑا ہے, مجھے تو اسکریچ والا چاہیے ہی نہیں تھا. لیکن کیونکہ اس نے بتا دیا تو دا چوائس واز مائن کہ میں لوں اسکریچ والا یا نہ لوں. سو آئی لائک دس سسٹم کہ اچھائی اور برائی دونوں دکھا کے ایکسپلین کر دیں کہ اس سے کوئی فرق نہیں پڑ رہا. اگر آپ کو اسٹل یو لائک اٹ, گو فار اٹ. اس میں جیسا ہے آپ ایکچوئل میں جیسے اس کو دکھاتے ہیں. اب دیکھیں ہمارا کیا ہوتا ہے, زیادہ میری پروڈکٹ بکے گی نہیں. اگر کسٹمر کو میں کچھ ایکسٹرا نہیں بتاؤں گا تو کسٹمر میری پروڈکٹ نہیں خریدے گا. ایگزیجریشن نہیں کرنی چاہیے, جیسے آپ نے کہا جو ہے وہ بتا دیں. جتنا آپ آنیسٹ ہیں اور بزنس ایتھکس کو آپ فالو کرتے ہیں اتنا آپ سکسیسفل ہیں. بیوٹیفل. اچھا, آپ نے ابھی بات کی ای کامرس کے حوالے سے کہ آپ ای کامرس کا بزنس کر رہے ہیں, وچ از یور مین بزنس ناؤ, اف آئی ایم ناٹ رانگ. It is not main business, but it is a business. It is one of the businesses because you are an entrepreneur, so you've got so many businesses. E-commerce کے businesses کے اندر جو ٹرینڈ چل رہا ہے right now, ٹیکنالوجی نے بھی اس کو کافی, ظاہر سی بات ہے e-commerce is all technology. تو وہ کیا کی ٹرینڈز ہیں جو آپ آبزرو کر رہے ہیں ابھی, کون سے ایسے ٹرینڈز ہیں, اور اس کے علاوہ کنزیومر بیہیویئر کو اس نے کس طرح سے چینج کیا ہے اس کو ان ٹرینڈز نے؟ کنزیومر بیہیویئر کے لیے چینج تو ایک شفٹ ہے پینڈیمک کا, جس نے ایک بہت بڑا چینج لایا ہے پرچیزنگ بیہیویئر کا. رائٹ. جو ٹرینڈز ہیں, جو ای کامرس کا بزنس ہے, دیٹ از ڈیٹا ڈرائیون بزنس. آپ کو ڈیٹا کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, آپ کو کسٹمر کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے, آپ کو اسٹیٹسٹکس کو, بیسک اسٹیٹسٹکس کو, گرافس کو پڑھنے آنا چاہیے. آپ کو ویب سائٹس اور پلیٹ فارمز مل جاتے ہیں جن کے اوپر آپ جا کے اس پروڈکٹ سے ریلیٹڈ, کسی خاص بزنس سے ریلیٹڈ انفارمیشن آپ پرچیز کر سکتے ہیں. لے نہیں سکتے, پرچیز کر سکتے ہیں. جی, آپ کو وہ انفارمیشن, ایک گائیڈ لائنز ہوتی ہیں. اب میرے پاس جو بزنس کا کانسیپٹ تھا وہ یہ تھا کہ بزنس کرنا ہے. اب بزنس مجھے ایسا نہیں تھا کہ مجھے بزنس کرنا ہے, ادروائز میرے لیے سروائیول کا کوئی ایشو ہے. مجھے بزنس لرننگ کے لیے کرنا ہے. جو چیز میں لرن کر رہا ہوں اس کو ٹیسٹ کرنے کے لیے کرنا ہے. Everyone was talking about show something new, come with some innovative ideas. اب ان innovative ideas پہ جب آپ بات کرتے ہیں تو سب سے پہلے آتا ہے کسٹمر کو کیا چاہیے.
businessmen जो entrepreneurs हैं, entrepreneurs are very cool people, and investors are also very cool people. The only bad habit among them is, उनकी एक बुरी आदत ये है कि वो आपका पैसा आपकी पॉकेट में नहीं देखना चाहते. वो चाहते हैं आप अपने पैसे से हमारी प्रोडक्ट्स परचेज करें. वो उस पे मिलियंस ऑफ द डॉलर्स रिसर्च पे इन्वेस्ट करते हैं. आपके बिहेवियर को, आपकी ट्रेंड्स को, आपकी कंजम्पशन को वो मॉनिटर कर रहे होते हैं. अब उसमें एवरीवन इज सेलिंग समथिंग, आप भी उसमें आ जाएं. दैट इज रिटेल बिजनेस, और उसमें कुछ एंटरप्रेन्योरियल नहीं है. वो रिटेल बिजनेस है. आप कहीं पे भी कोई सुपरमार्केट, मिनी मार्केट, कोई ग्रोसरी शॉप खोल लें, तो जिस दिन आप ओपन करेंगे, फ्रॉम दैट डे कस्टमर विल स्टार्ट कमिंग एंड बाइंग फ्रॉम योर स्टोर. ई कॉमर्स का डिफरेंट है. ई कॉमर्स में आप अगर ओपन कर लेते हैं तो लोगों को पता ही नहीं है कि आप कुछ प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं. उसके लिए मार्केटिंग है. अब मार्केटिंग आप करते हैं, एड्स लगाते हैं. फॉर एग्जांपल इफ़ यू आर सेलिंग ऑन अमेज़न, आप अमेज़न पे ऐड लगा देते हैं. अब अमेज़न के बिजनेस पे, अमेज़न पे सेलिंग पे आप इन्फ्लुएंसर्स के थ्रू तो सेल कर सकते हैं, बट अमेज़न का किसी दूसरे प्लेटफॉर्म पे आप ऐड नहीं लगाते क्योंकि उनकी वायलेशन हो जाती है. अब ऐड आप लगा रहे हैं, आपकी प्रोडक्ट में ऐसा क्या है जो मुझे अट्रैक्ट करेगा? सही है. सबसे यूएसपी होना बहुत ज़रूरी है. सबसे पहले आप उनके प्रॉब्लम्स को समझें. प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स हैं या प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोडक्ट्स, वो ट्रेंड पे हमेशा के लिए है. हमेशा के लिए ट्रेंड में रहेगा कि सामने वाले को प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई कर लें, फिर उस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे दें उनको. सो बेसिकली यू आर गिविंग द वैल्यू फॉर द मनी व्हाट ही इज गोइंग टू स्पेंड ऑन. अच्छा, ये बताइए कि अगर कोई ई कॉमर्स बिजनेस अभी स्टार्ट करना चाहता है तो वो क्या एसेंशियल टेक्नोलॉजीज हैं और टूल्स हैं जो आप रिकमेंड करेंगे ताकि वो अपने बिजनेस को एक सस्टेनेबल बिजनेस की हैसियत से बिल्ड कर सके? वेल, उसके लिए डॉक्टर साहब सबसे पहला तो टूल है कि आप फॉर एग्जांपल आप जंगल कैट पे चले जाएं या आप हीलियम 10 पे चले जाएं. आप ट्रेंड्स को देख लें with the respect of geological location. आप if you want to sell in Saudi Arabia, आप UAE में सेल करना चाहते हैं, कतर में सेल करना चाहते हैं, आप कुछ एरिया, ये वो ट्रेंड्स हैं जो डिफरेंट वेबसाइट्स पे या डिफरेंट सोर्सेज से ऑनलाइन ई कॉमर्स रिलेटेड बिजनेस से वो हासिल करके आपको शो करता है. राइट. बिकॉज ये रियल ट्रेंड्स हैं तो इससे आपको एक आइडिया हो जाता है. सही. आप एक दफ़ा फिर बताएंगे नाम? जी, हीलियम 10 है. हीलियम 10. जहाँ जंगल स्काउट है. जंगल स्काउट. ईग्रो है. ईग्रो. तो मतलब ये एग्जांपल्स हैं, इन पे आप जाके इनको परचेज करते हैं. ऐसे कितने टूल्स हैं? ऐसे मेरे इल्म में 5 to 7 है शायद. 5 to 7 है. हाँ, और ये जो 3 नाम बताए टॉप 3 में आएंगे? ये टॉप ट्रेंडिंग में है. टॉप ट्रेंडिंग में. हाँ, टॉप ट्रेंडिंग में. अब फॉर एग्जांपल जंगल स्काउट है जो यूएसए, यूके, यूरोप की मार्केट को कवर करता है. हीलियम 10 है जो ऑस्ट्रेलिया की मार्केट को भी कवर करता है और यूरोपियन मार्केट को भी कवर करता है. ई ग्रो इन मार्केट्स को कवर करने के साथ यूएई की मार्केट को कवर करता है, क्योंकि हीलियम 10 में यूएई की मार्केट नहीं है, जंगल स्काउट में यूएई की मार्केट नहीं है. राइट. ई ग्रो जब आप कहते हैं यूएई, डू यू से इट्स यूएई और द होल जीसीसी? Now it is related to UAE और बाकियों का भी इसमें है. GCC में फॉर एग्जांपल ई कॉमर्स पे जब हम बात करते हैं तो अमेज़ॉन फॉर एग्जांपल, ये अमेज़ॉन के लिए टूल यूज होता है. अमेज़ॉन में GCC के अंदर सिर्फ UAE और सऊदी अरेबिया है. ओके. तो GCC में कतर नहीं है, कुवैत, बहरीन और ओमान भी नहीं है. Right. वहाँ पे ट्रेंडियोल है. बाय द वे मेरा रजिस्टर उसमें कोड भी है, जो उस कोड को यूज़ करे तो इन्फ्लुएंसर का कोड, तो उसको 20 to 50% डिस्काउंट भी मिलता है. अच्छा, nice. वो उसको एज अ टूल यूज़ करते हैं ऑल्टरनेटिव के इन्फ्लुएंसर से हमारा ट्रैफिक आए. ई ग्रो आप यूएई और सऊदी अरेबिया के लिए यूज़ करते हैं, लेकिन यूएई स्पेसिफिकली इस पे है. क्योंकि दूसरे नेटवर्क्स पे यूएई का कोई रिलायबल ऐसा नेटवर्क दूसरा नहीं है. ओके. सो ये टूल्स हो गए जी. अब इन टूल्स पे आप ट्रेंड चेक करते हैं जी. फॉर एग्जांपल ट्रेंड सीजनल होते हैं. आपको चाहिए सस्टेनेबल बिजनेस, मुझे चाहिए सस्टेनेबली ग्रोइंग बिजनेस जी. मुझे सस्टेनेबल बिजनेस नहीं चाहिए. सीजनल नहीं चाहिए. अगर मेरा बिजनेस आज मुझे $1 million देता है एनुअली, तो मुझे आफ्टर 5 years $1 million मेरे लिए काफ़ी नहीं होगा.
تو مجھے سسٹینیبلی گروئنگ بزنس چاہیے. اس گروتھ کے لیے آپ کو ان اسٹیٹسٹکس کو کنسیڈر کرنا پڑتا ہے. پروڈکٹ لیں, ٹیسٹ کے لیے ایک پروڈکٹ ڈالیں, سیکنڈ پروڈکٹ ہے وہ ڈال دیں. ایف بی اے کریں یا ایف بی ایم کریں. اب ایف بی اے جو ہے فلفل بائی امیزون, اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے, آپ کو 300 آئٹمس کی یو اے کی مارکیٹ میں لمٹ ہوتی ہے اسٹاک کی. اب آپ چائنا سے منگا لیتے ہیں 300, پھر 300 آپ منگاتے ہیں, ٹائم بھی کنزیوم ہوتا ہے, اور اس پہ آپ کے ایک تو کسٹمر کو اویلیبل نہیں ہوگا ٹائملی, پھر آپ کا ایکسپینس جو ہے شپمنٹ کا وہ بڑھ جائے گا. آپ 1000 کی شپمنٹ منگا لیں, اپنے گھر کے ایڈریس پہ منگا لیں, اپنے ویئر ہاؤس پہ منگا لیں, دین یو کین سینڈ ٹو امیزون. اگر نہیں ہے امیزون کو آپ نہیں کرتے, 3PL ایز این ادر آپشن. جی, بہت ساری چھوٹی کمپنیز ہیں جو تھرڈ پارٹی لاجسٹکس پرووائڈ کرتی ہیں. آپ ان سے بات کر لیں, آپ ان کے پاس اسٹاک کر دیں, دے ول چارج یو. آپ فری کا بزنس ڈھونڈیں گے, فری کے ٹولز ڈھونڈیں گے, آپ کو وہ ڈائریکشن صحیح نہیں ملیں گی. اپروکسیمیٹ اسٹیٹسٹکس شاید مل جائیں, لیکن اگر ایبسلوٹ اسٹیٹسٹکس چاہیے تو اس پہ پہلے انویسٹ کر کے اس کو انڈرسٹینڈ کریں. ان ٹولز کے بعد اب نیکسٹ آتا ہے کہ آپ نے پروڈکٹ کو تو سمجھ لیا کہ یہ پروڈکٹ کی ڈیمانڈ ہے, آپ اس پروڈکٹ کو بیٹر کیسے سیل کر سکتے ہیں. بالکل. فار ایگزامپل ہینگرز ہیں کلوزٹ کے لیے, لوگ سیل کر رہے ہیں پر پیس یا 24 کا وہ بنڈل بنا کے, یو کین سیل ود 6 پیک 12 پیکس, جو میرے لیے آسان ہو. مجھے 20 نہیں چاہیے, 24 نہیں چاہیے, اسمال پیک ملیں. اگر سب لوگ 10 کے پیک میں بیچ رہے ہیں, مجھے بلک میں چاہیے, اس کو بلک میں انٹروڈیوس کرا دو. کچھ نیا لے کے آئیں گے تب کسٹمر کو اٹریکٹ کریں گے. ادروائز یو آر آرڈنری سیلر, جیسے دوسرے ہیں آپ بھی ویسے ہیں. می ٹو پروڈکٹ جو ہے, تو اس میں کیا ہے, اس میں اگر کوئی چینج نہیں ہوگا تو کسٹمر کے لیے اٹریکشن نہیں ہوگا. آلویز کچھ نہ کچھ کوشش کریں, جدت ڈال دیں. اگر آپ اس میں کوالٹی میں کوئی چیز ڈال سکتے ہیں, کوئی چیز ایکسٹرا ڈال سکتے ہیں. اگر دوسرے 6 کا پیک دے رہے ہیں تو آپ اس میں کہیں 6+1 ایک ایڈیشنل ڈال دیا. اگر آپ کوئی چیز آفر کریں تو آپ کہیں گے 10% فری اور سم تھنگ لائک فری ڈیلیوری. کلپس ایڈ کر دیں, کلپس ایڈ کر دیں, سائڈ پہ کلپس ڈال دیں. سیم ہینگر میں آپ اس کی مینوفیکچرنگ میں چینج مت کریں. جو کلوز ہینگنگ کلپس ہوتے ہیں پلاسٹک کے یا میٹل کے, وہ ایڈ کر دیں جو ہینگر اور کلپس کے ساتھ آ جائے. جی, اب کچھ نیا آ گیا ہے تو کسٹمر کو اٹریکٹ کرتا ہے. بالکل صحیح ہے. میں اگر اسکرول کرتا ہوں, میرے پاس کوئی آپشن 3 آپشن آتے ہیں, ان 3 میں سے میں وہ آپشن سلیکٹ کروں گا جس آپشن سے مجھے کچھ ویلیو ایڈ ہو رہا ہے. بالکل. آپ جب ویلیو ایڈ کرتے ہیں اور کچھ آپ کوالٹی کو اسی طرح سے پریزنٹ کرتے ہیں جیسے کوالٹی ہے, اور کسٹمر اسی طرح سے اس کو ریسیو کرتا ہے, تو کسٹمر, بلیو می ڈاکٹر صاحب, کسٹمرز آر ویری جنرس. وہ ریڈی ٹو پے پرائس. وہ آپ کو فل پیراگراف کے ریویوز دیتے ہیں. بریلینٹ. فری ہیں وہ, اف دے آر ہیپی. یا اگر ان کو غصہ آیا ہے تو دے آر آلسو فری ٹو رائٹ نیگیٹو ریویوز. تو اس میں آپ اگر ویلیو بڑھاتے جائیں گے, آپ گڈ کامنٹس لیتے جائیں گے, آپ کے ریویوز جتنے بڑھیں گے اتنا کسٹمر, جب مجھے کچھ پرچیز کرنا ہے, اگر اس پروڈکٹ کے ریویوز ہیں تو میں اس کے ریویوز دیکھتا ہوں. جب مجھے ہوٹل بک کرنا ہوتا ہے, میں اس کے منیمم ریویوز سے سارٹ کر کے چیک کرتا ہوں کہ اس کے نیگیٹو کیا ہو, کہ پازیٹیو تو کوئی بھی آ جائیں گے. اور کبھی کبھی آپ نیگیٹو ریویو پڑھتے ہیں, اور پڑھنے کے بعد آپ کا ایک امپریشن نیگیٹو بنتا ہے. اس کے بعد پھر آپ دیکھتے ہیں کہ جو وینڈر تھا اس نے نیچے اس کا جواب لکھا ہے, بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کیا کہ آپ آئی تھیں اس وقت, آپ نے مجھ سے یہ ریکویسٹ کی تھی اور میں نے آپ کو اس کے حساب سے یہ چیز پرووائڈ کی تھی, لیکن بعد میں پھر آپ کو جو چیزیں بتائیں آپ نے اس کو فالو نہیں کیا, جس کی وجہ سے آپ کو نقصان ہوا ہے. ناؤ یو آر رائٹنگ سچ ریویوز فار می. تو آپ کا مائنڈ چینج ہو جاتا ہے. دس از این اپرچونٹی فار دا سیلر ٹو ایکسپلین ہمسیلف, کہ اپنے آپ کو ڈیفینس کر سکے. بالکل. اچھا ڈاکٹر صاحب یہ بتائیں, دیکھیں اگر انسان بزنس کے اندر بھی اس چیز کو نہ بھولے کہ انسانیت کا پہلو اس میں ضرور رکھنا ہے, نہ کہ خالی ایک ڈرائی بزنس سیل میکنگ منی جو عام طور پہ ہوتا ہے, تو اس کے اندر زیادہ فائدہ ہوتا ہے کہ اس میں انسانیت کا پہلو بھی ہو, یا اس سے فائدہ نہیں ہوتا؟ دیکھیں, ہیومینٹی کا پہلو اگر ڈیلیٹ کر دیں گے تو اس کو ہیومن اسپیکٹ سے اس پروڈکٹ کو سوچنے کا ٹائم ہی کہاں ملے گا. کوئی ایگزامپل دیں. فار ایگزامپل, اگر میرا پیسہ کمانا ہی پرپز ہے تو میں کوئی بھی پروڈکٹ دیکھوں گا ٹرینڈنگ میں اٹھا کے مارکیٹ میں پھینکتا جاؤں گا.
اب اس میں اگر میں اپنے کسٹمر کو ہیومن اسپیکٹ سے دیکھ کے اس کی سائیکالوجی کو انڈرسٹینڈ کر کے اس کی ضرورت کے اکارڈنگ اس کو ماڈیفائی کرتا ہوں پیکنگ میں, یا اس کو کسٹمائز کرتا ہوں, یا کوئی چینج لے آتا ہوں, تو اس سے میرے بزنس کا فائدہ ہے. اور ہیومینٹی کے بغیر تو ہیومن سوسائٹی کا کانسیپٹ بالکل ختم ہو جاتا ہے. پیور کیپٹلسٹ سوسائٹی کے اندر بھی انسانیت کا پہلو رکھا جاتا ہے یا نہیں؟ دیکھیں اس پہ تو ڈیبیٹ ہے, میں کوئی ایبسلیوٹ ریمارکس اس پہ دینا نہیں چاہوں گا, بٹ اس پہ میرے خیال میں ایسا ہے کہ دونوں کو بیلنس چاہیے. آپ ایک ایکسٹریم اینڈ پہ جائیں نا تو دوسرا اینڈ اوپر آ جائے گا اور آپ نیچے چلے جائیں گے. تو آپ کو بیلنس رکھنا ہوتا ہے. اگر پیور کیپٹلسٹ سوسائٹی سکسیزفل ہو سکتی تو شاید ہمارے پاس سینیریو چینج ہوتا. دو کہ وی آر آلسو لیونگ ان کیپٹلسٹ سوسائٹی, بٹ اس میں کچھ آسپیکٹس ہیں جو ہیومینٹی بیسڈ ہیں, اور ود ان دا انویسٹمنٹس آپ کا فوکس ہمیشہ ہیومن رہا ہے. انفراسٹرکچر پروجیکٹس ہوں یا پروجیکٹس بزنس اورینٹڈ ہوں, پروڈکشن ہو. آپ دیکھیں جن ایریاز میں کچھ ایسی پروڈکشن یونٹس یا فیکٹریز لگائیں گی جہاں پہ کاربن ایمیشن ہائی تھا, وہاں کی ایگریکلچر کو کتنا نقصان پہنچا. اب وہاں پہ ہیومن پاپولیشن کا کو ایگزسٹنس ود نیچر ڈیفیکلٹ ہو گیا ڈیو ٹو انکریزنگ نیچرل ڈیزاسٹرز. بہت ساری ایگزامپلز ہیں, آئی ڈونٹ وانٹ ٹو نیم اینی کنٹری. لیکن اس سے ہوتا کیا ہے, جب آپ وہاں پہ رہ نہیں سکتے تو آپ کو لیبر اویلیبل نہیں ہے, آپ کو میٹیریل اویلیبل نہیں ہے, را میٹیریل اویلیبل نہیں ہے. جب پروڈکشن ہی نہیں ہے ایگریکلچر بیسڈ, فار ایگزامپل اگر پروڈکشن تھی تو اس پہ کاٹن پروڈیوس نہیں ہو رہی یا شوگر کین پروڈیوس نہیں ہو رہا, تو آپ کی فیکٹری ایگزسٹ کیسے کرے گی؟ تو آپ کو بیلنس رکھنا ہوتا ہے. بالکل صحیح ہے. مجھے یاد ہے کہ جب ہم MBA کر رہے تھے تو اس وقت ہمارے مارکیٹنگ کے ٹیچر نے ہمیں ایک بڑی خوبصورت سی ایگزامپل دی تھی. انہوں نے بولا کہ ناؤ یو گائز ول گو ان دا مارکیٹ. انہوں نے آج تک مجھے یہ یاد ہے, انہوں نے کہا تھا اس بات کا خیال رکھنا کہ تم لوگ اس پوزیشن پہ پہنچو گے جب تمہارے پاس یہ اتھارٹی ہوگی کہ اپنی مرضی کی پرائس رکھو, اپنی کارپوریٹس کو خوش کرنے کی خاطر اس پہ تم زیادہ چارج کر سکتے ہوگے, لیکن ہمیشہ پرائسنگ سیٹ کرتے ہوئے یہ یاد رکھنا کہ لوگوں کی پاکٹ کا بھی خیال کرنا. تو اس میں کیا ہوگا کہ اپنا پروفٹ منع نہیں کر رہے, لیکن ایسا نہ ہو کہ کافی زیادہ کر کے دوسروں پہ بہت بھاری ہو جائے. اور ایونچولی اگر آپ ایسا کرتے بھی ہیں تو وہ آپ کو جو ہے وہ فائر بیک کرتا ہے, لوگ آپ سے پیچھے ہو جاتے ہیں, دوسرے مارکیٹ آپ کو کیک آؤٹ کر دیتی ہے. بیکاز مونوپلی جو ایبسلیوٹ مونوپلی ہے وہ تو بہت کم چانسز ہوتے ہیں, انلیس یو فاؤنڈ سم تھنگ وچ از ریلیٹڈ ٹو بلو اوشن اسٹریٹجی بزنس, تو اس میں ٹھیک ہے کچھ عرصہ تک آپ مونوپلسٹک اپروچ اپنا سکتے ہیں. ادروائز تو مارکیٹ میں کمپیٹیٹر بیٹھا ہے. کاپی جو ہے نا, کاپی ایزی بزنس ہے, کاپینگ از ایزی بزنس, دو کہ وہ سسٹینیبل نہیں ہے, وہ کنٹینیو نہیں رہ سکتا. اب ٹرینڈز کیا ہیں, لوگ کاپی کرتے ہیں, ایک پروڈکٹ مارکیٹ میں سیل کرتے ہیں, دوسری جب ٹرینڈنگ میں آتی ہے وہ اپنی سوئچ کر جاتے ہیں. آپ کون سوئچ کر جاتے ہیں؟ وہ نو کنزیومر نہیں, سیلر سوئچ کر جاتے ہیں. تو پھر سسٹینیبل ہوا نا, پھر تو سسٹینیبل ان کے لیے سسٹینیبل ہے. وہ لاتے رہیں گے, نئی چیز آئے گی, کاپی کرتے رہیں گے, نئی چیز آئے گی, کاپی, تو سسٹین کر جائیں گے. وہ اسی طرح سے سسٹین کرتے ہیں. اس کا جو ایک آسپیکٹ ہے, جو نیگیٹو آسپیکٹ ہے ان کے لیے, کہ وہ ٹرینڈنگ جہاں پہ وہ ٹرینڈ مس کرتے ہیں ان کا سارا پیسہ ضائع ہو جاتا ہے, لاس میں چلا جاتا ہے. بہت سارے سیلرز ہیں جو مجھ سے کانٹیکٹ کرتے ہیں کہ سر ہماری انویسٹمنٹ اس طرح سے ہوئی کہ ہمیں اپنی پروڈکٹ ریکال کرنی پڑی, امیزون سے کرنی پڑی. پھر یہ امیزون تو ایک کمپوننٹ ہے ای کامرس کا. انہوں نے لیٹ انٹری کی ہوگی پروبیبلی, اس لیے کاپی کرتے کرتے. اڈاپشن میں ٹائم امپورٹنٹ ہے. اب جب آپ ٹیکنالوجی بیکاز وی آر ٹاکنگ اباؤٹ ٹیکنالوجی اڈاپشن کی بات کرتے ہیں تو 5 ٹائپس آف ٹیکنالوجی اڈاپشن ہے جو آفیشیل ہے. فرسٹ از انوویٹرز, جو انوویٹ کرتے ہیں. سیکنڈ آر ارلی اڈاپٹرز. تھرڈ آر ارلی میجورٹی. فورتھ آر لیٹ میجورٹی. دین لیگارڈز. لیگارڈز وہ ہیں جن کے پاس اب آپشن ہی نہیں ہے کہ وہ یا تو اڈاپٹ کریں یا مر جائیں. I mean, I'm metaphorically speaking, مر جائیں. No, I understand. Not the biological death. تو اس میں ان کے پاس اور کوئی آپشن نہیں رہتا. اب جو انوویٹر ہے اس کے پاس تو چانس ہوتا ہے کہ وہ اچھا کما لے. جی. ارلی اڈاپٹرز انوویٹر سے بھی سم ٹائم زیادہ کما جاتا ہے. So true. بالکل ایسے ہی ہے, اور مجھے لگتا ہے وہ زیادہ کماتا ہے. اس کا ریسرچ اور انوویشن کے جو پروسیس پہ اس کی انویسٹمنٹ نہیں ہوتی. True. مارکیٹ میں ٹرینڈ آیا,
आप पिक कर लें. बिल्कुल सही. और जो फास्टेस्ट ग्रोथ ट्रेंड होता है, जो अर्ली ट्रेंड होता है, वो उसको कैच कर लेता है इस पीरियड को, उसको नॉर्मल और स्टेबल होने से पहले पहले इस ग्राफ के पीरियड को वो कैच करता है सबसे ज़्यादा. तो दैट्स फाइन, दैट्स राइट. अच्छा डॉक्टर साहब, बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ आपको क्योंकि पता है कि इस पॉडकास्ट के ज़रिए हम फोकस करते हैं नंबर 1 उन यूथ के ऊपर जो कि यंग एग्जीक्यूटिव हैं या वो यूथ जो कुछ काम करना चाहते हैं ज़िंदगी में और कंफ्यूज रहते हैं. आई डोंट नो फ्रॉम वेयर टू स्टार्ट, क्या शुरू करूँ, इतना कन्फ्यूजन होता है. यूट्यूब पे जाता हूँ तो कोई ये बता रहा होता है, दूसरी वीडियो देखता हूँ तो उसके अगेंस्ट बता रहा होता है, तो अक्सर वो कन्फ्यूज़ हो जाते हैं. जॉब स्टार्ट करना चाहते हैं, जॉब का माइंड सेट इतना आप लोगों में रहा नहीं अगर देखा जाए. जो जनरेशन Z की मैं बात करूँगा, हर बंदा बिजनेस ही करना चाहता है, विच इज़ गुड. बहुत अच्छी बात है, आप भी इसी को प्रमोट करते हैं. तो डॉक्टर साहब आप ये बताएं कि वो लोग जो कि एज एन ई कॉमर्स, ऐसा आपसे मैं कहूँगा था कि उनके पास क्योंकि बहुत हैवी पॉकेट्स भी नहीं होती, उनकी बेचारे समाव कर रहे होते हैं, तो एज अ ट्रेनर, क्योंकि आप ई कॉमर्स ट्रेनर भी हैं, तो वो कौन सी स्किल्स एंड नॉलेज हैं सबसे पहले तो जो आप बिलीव करते हैं कि इन एरियाज़ के अंदर उनको एक्वायर करनी चाहिए इस जनरेशन को टू बिकम एंटरप्रेन्योर्स, और फिर वो उसके ऊपर फोकस करें, क्या करें, कहाँ से स्टार्ट करें, किस तरह से लेके चलें to reach somewhere? It's a little bit long question, लेकिन आप समझ गए होंगे कि किस सिनेरियो में बात टेक्निकल है. मैं आपको इसकी एग्जांपल देता हूँ कि जब हम प्लानिंग करते हैं ना जी, हमारे पास प्लान होता है और उसका प्लान B होता है और समटाइम प्लान C होता है. जो बिगिनर्स हैं, अब उनके पास इन्वेस्टमेंट के लिए कोई बड़ा अमाउंट नहीं है, ठीक है, उनके पास रेलिवेंट स्किल्स भी उस तरह से नहीं है. अब उनकी सिर्फ जो एक स्ट्रेंथ है वो है उनकी विल टू स्टार्ट समथिंग. जी हाँ. अब मेरा ये है कि वो प्लान C से स्टार्ट करें. अब एक मेजर प्लान है, फॉर एग्जांपल मेजर प्लान है आई विल स्टार्ट ई कॉमर्स और उसके लिए मैं अमेज़ॉन को स्टार्ट करूँगा. सेकंड प्लान है अगर ओके इसमें कामयाब ना हुआ तो मैं अपनी वेबसाइट बनाऊँगा, शॉपिफाई से स्टोर खोल के उस पर स्टार्ट करूँगा. प्लान C है अगर दोनों में नाकाम हुआ तो मैं क्योंकि इस दौरान मार्केटिंग सीख जाऊंगा तो सोशल मीडिया लेके मैं लोगों की प्रोडक्ट्स को प्रमोट करूँगा. स्टार्ट फ्रॉम प्लान C. सोशल मीडिया से लोगों की प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना सीखें. आपके लिए एक स्मूथ रास्ता होगा टू रीच योर प्लान A. वेरी नाइस. ग्रो करेंगे, लर्न करेंगे ऑन द एक्सपेंस ऑफ अदर्स. कम सेल होगी उनकी, ठीक है, ओके. आप जब रिव्यूज देना शुरू करते हैं, जब आप प्रोडक्ट्स को प्रमोट करना शुरू करते हैं तो आपके फॉलोअर्स स्टार्ट फ्रॉम 1. और सोशल मीडिया एक ऐसा खूबसूरत प्लेटफॉर्म है जिसमें आप रात को सोते हैं विद 1 फॉलोअर, इन द मॉर्निंग यू वेक अप विद 10,000 फॉलोअर्स. पॉसिबिलिटी है, बिल्कुल ऐसे ही है. और समटाइम्स यू गो टू स्लीप विद 10,000 फॉलोअर्स और सुबह आपके 9,000 होते हैं. एक पोस्ट उनको अफेंड कर देती है, उनको डिसअपॉइंट कर देती है. फॉलोअर्स बढ़ते हैं, कम होते हैं, फिर बढ़ते हैं, फिर कम होते हैं. मेरे भी बढ़ते रहते हैं, कम होते रहते हैं. मुझे नेगेटिव कमेंट्स आते हैं, मैसेजेस और कमेंट्स में मुझे बहुत सारी चीज़ें ऐसी आती हैं जो मतलब मेरे इंटरेस्ट से रिलेटेड नहीं है. बट मेरा क्या है, मेरा फोकस है कि ओके मैंने इसको यूज़ करना है फॉर दिस पर्पस. तो आप प्लान C से स्टार्ट करें. राइट. पिक योर कैमरा, स्टार्ट फ़ोन को इंटरनेट से कनेक्ट करें. अपना एक अगर आपका इंटरेस्ट इंस्टाग्राम में है, फेसबुक में है या टिकटॉक में है, आप किसी भी सोशल मीडिया नेटवर्क से फॉर एग्जांपल इंटरेस्ट है किसी में, तो आप उससे स्टार्ट कर सकते हैं. राइट. अब आपको इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत नहीं है. जब आप ये कर रहे होंगे तो साथ आप लर्न कर रहे होंगे, आपकी ऑडियंस आपको गाइड करती है. तो किन लोगों के प्रोडक्ट्स को फोकस करें वो वहाँ पे सोशल मीडिया पे कुछ भी उनका इंटरेस्ट है, दे कैन स्टार्ट सेलिंग अबाउट द ग्रोसरी प्रोडक्ट्स, दे कैन स्टार्ट सेलिंग अबाउट द रेस्टोरेंट्स, प्रमोटिंग रेस्टोरेंट्स. उनके फूड को आप प्रमोट कर सकते हैं, किसी स्पेशल टाइप ऑफ फूड, इटालियन फूड को, चाइनीज़ फूड को, थाई फूड को आप प्रमोट करना चाहते हैं, आप किसी स्पेशल डेलिकेसी को प्रमोट करना चाहते हैं, आप चाय को प्रमोट करना चाहते हैं. अब कोई भी, आपके पास लिमिट क्या है? आपका सबसे बड़ा बैरियर डॉक्टर साहब है फियर. फियर टू फेल. आप डिसाइड कर लें मैं फेल हो गया, अब मुझे क्या करना है? अब तो फेल हो गया. अमेज़ॉन नहीं चला, सही, शॉपिफाई नहीं चला, स्टार्ट नहीं किया लेकिन नहीं चला, अज्यूम. अब क्या करना है? लास्ट बचा था कि सोशल मीडिया से प्रमोट करो, तो स्टार्ट ना.
जब आप सोशल मीडिया से प्रमोट करेंगे, सोशल मीडिया पे आपके फॉलोअर्स आएंगे, आपकी ऑडियंस आपको गाइड करेगी क्वेश्चंस के थ्रू, व्यूज़ के थ्रू। एक टाइप ऑफ रील पे अब बहुत सारी रील्स होती हैं जिस पे 1000 फॉलो व्यूज़ भी नहीं आते, और बहुत सारी होती हैं जिस पे 100,000 आ जाते हैं। ओके फाइन, उसमें डिसअपॉइंटमेंट की बात नहीं है, वो लोग आपके अगेंस्ट नहीं है कि इसलिए नहीं देख रहे। एक्चुअल ये है कि वो सिर्फ वो देख रहे हैं जो देखना चाहते हैं, तो उस तरह का कंटेंट बनाना शुरू कर दें। अब जब आप उन लोगों की प्रोडक्ट्स को प्रमोट कर रहे होंगे, बता रहे होंगे, रिव्यू दे रहे होंगे, तो उस पे क्या होगा कि आप लर्न करेंगे और साथ में प्रोडक्ट्स के बारे में इंफॉर्मेशन आएगी कि लोग कौन सी प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे हैं। लोगों की, कस्टमर की साइकोलॉजी को आप समझेंगे। आप जिन शॉपकीपर्स या स्टोर कीपर्स या बिजनेसमैन के साथ काम कर रहे हैं, उनसे आपको फीडबैक आएगा कि इस रील के बाद हमारे व्यूज़ आए या ऑर्डर्स आए। आपके पास एनालिटिक्स आ जाते हैं कि किस लिंक पे ज़्यादा क्लिक हुआ। वो आपको गाइड करेंगे कि कौन सी प्रोडक्ट ट्रेंडिंग है। हाउ डू दे मेक मनी विद दैट? चार्जिंग फ्रॉम द बिजनेसेस। बिजनेस को बोलेंगे देखें हमने आपको प्रमोट किया, हमने सोशल मीडिया पे लगे रहे इसके पीछे कि यहाँ से जाके ले लो, अच्छी चीज़ है, और लोग आपके पास आए, देखें ये एनालिटिक्स बता रहा है, तो आप हमें पे करें इसके लिए। लोग पे कर देते हैं, रिव्यू करें, फ्री रिव्यू करें ताकि आपके व्यूअर्स बढ़ जाए। जब आपके व्यूअर्स आते हैं, आपके पास एक टूल होता है, आप शो करते हैं कि मेरे इतने फॉलोअर्स हैं जी, मेरी इतनी रीच है, मेरे पास इतने लोग आते हैं, मेरे रील्स को व्यूज़ अच्छे मिल रहे हैं। तो अगर आप मेरे साथ प्रमोट करते हैं तो आपके बिजनेस का फ़ायदा है। ठीक है। फर्स्ट रूल इज़ कस्टमर आपकी बात से कन्विंस नहीं होता अनलेस आप उसको कुछ वैल्यू एडेड दें। आप कहें कि आपका कैसे फायदा है, आप उसको बताते हैं कि आपके बिजनेस को मैं बेटर प्रमोट कर सकता हूं। अब उस बेटर प्रमोट में आप उस बिजनेस, फॉर एग्जांपल आप किसी रेस्टोरेंट पे गए हैं, वो रेस्टोरेंट ऐसी जगह पे जहां पे हाइजीन का इशू है, आप उसे कहते हैं मैं आपके बिजनेस को प्रमोट करूंगा, पैसे लूंगा और साथ में एडवाइस भी दूंगा बिजनेस की। फॉर एग्जांपल आई चार्ज यू $200, स्मॉल से स्टार्ट करें, $200 लूंगा, 100 प्रमोशन के, 100 एडवाइस दूंगा जो आपके बिजनेस को वो करेगी। अब वो आपसे एग्री कर जाता है, आप कहते हैं सबसे पहले तो हाइजीन को इम्प्रूव करो। राइट, ठीक है। डॉक्टर साहब ये बताएं कि अब ये तो एक पहला हो गया, आप खुद भी इन्फ्लुएंसर हैं, आपके 350,000 से ज़्यादा लोग हैं ऑलमोस्ट। सो आपने ये जो ग्रोथ हासिल की उसमें आपने इसी तरह से की, फूड ब्लॉगिंग से या कोई और ब्लॉगिंग की आपने? मेरी ऑडियंस में मोस्टली पीपल वो हैं जो मेरी बुक्स पढ़ते हैं, मेरे सेशंस अटेंड करते हैं। राइट। तो मेरे बिजनेस प्रमोशंस बहुत कम रही हैं, अब कुछ स्टार्ट हुई हैं, वो भी इनफॉर्मल बिजनेस प्रमोशंस हैं जिसमें मैं अपने व्यूज़ शेयर करता हूँ, अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करता हूँ फॉर द सेक ऑफ कस्टमर्स। फॉर एग्जांपल व्हेन आई वाज इन ताइवान, तो वहाँ पे मैंने हलाल फूड का, बीफ नूडल्स के एक रेस्टोरेंट का, दैट वाज फ्री ऑफ कॉस्ट, मैंने उसको वो शेयर किया और मुझे इतने सारे DMs आए बाद में कि वी विजिटेड दिस एंड पीपल स्टार्टेड सेंडिंग सेल्फीज फ्रॉम देयर। तो मुझे खुशी हुई। तो मुझे खुशी होती थी जब मैंने ये स्टार्ट किया, तो जब मैं मॉल में चल रहा होता था तो मुझे कोई साथ आगे सलाम करता था और वो कहता था कि आपको मैं फॉलो करता हूँ। आई वेंट टू मक्का, वहाँ पे मैंने स्विस होटल मक्का अल मकाम एक होटल है जो क्लॉक टावर में जी, वहाँ पे, दिस इज़ नॉट प्रमोशन ऑफ दैट होटल, वहाँ पे मैं काउंटर पे गया, तो जब मैं चेक इन के लिए गया तो आई वॉज वेयरिंग एहराम, तो एहराम में आप डिफरेंट लगते हैं। मैंने पासपोर्ट दिया, वो यंग गाय, उसने जब पासपोर्ट देखा कहते हैं डॉक्टर मोहम्मद आई फॉलो यू ऑन इंस्टाग्राम। मुझे खुशी हुई कि मक्का में मुझे कोई फॉलो कर रहा है। आप स्टोर पे जाते हैं और आपको स्टोर का ऑनर या सेल्समैन कहता है आपकी मैंने रील देखी थी, दैट वाज अमेजिंग। अब एग्जाम्पल, मेरी जितनी भी पोस्ट्स हैं वो रिलेटेड टू ट्रैवल है। मैं अपने बिजनेस से रिलेटेड कुछ भी शेयर नहीं करता बिकॉज दैट इज़ इररिलेवेंट। मेरे ऑडियंस को चाहिए अपडेट्स रिलेटेड टू समथिंग, आई शेयर दैट फीड। अब कोई प्रमोट कर रहा है बिजनेस को तो रेस्टोरेंट से शुरू कर सकता है। इफ़ दे आर प्रमोटिंग समथिंग, कॉफ़ी शॉप्स को प्रमोट कर सकते हैं। राइट। तो बेस्ट लर्निंग ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, छोटे छोटे ट्रेनिंग सेंटर्स हैं, उनको प्रमोट कर सकते हैं। या अपना कोई ऐसी प्रोडक्ट लेके आए, कुछ प्रमोट ना करें,
आप परचेज करें मार्केट से, आप देखें कि क्या क्या ट्रेंड कर रहा है आपके एरिया में, आप परचेज करें, इंस्टाग्राम पे सेल करना शुरू कर दें। अच्छा, सही है। अच्छा, दूसरा फिर आपने इनको बताया कि इसके अलावा दूसरों के प्रोडक्ट के अलावा देन यू गेट इनटू द नेक्स्ट स्टेज दैट इज शॉपिफाई। अपना 1 2 3 का शॉपिफाई पे आप अपना स्टोर बना लें, अपने प्रोडक्ट्स लेकर आ जाएं। वो क्या प्रोडक्ट्स लेकर आ जाएं, कहाँ से शुरू करें? शॉपिफाई का सबसे बेस्ट ऑप्शन इसलिए है मेरी नज़र में, अकॉर्डिंग टू माय ओपिनियन, कि शॉपिफाई में यू आर ओनर ऑफ द बिजनेस। इट्स लाइक योर शॉप, आपकी एक दुकान है जी, जिसको आपको कैसे डेकोरेट करना है, क्या यू प्रोडक्ट आर रखना है। ओनर, यू आर ओनर एंड अमेजोन यू आर सेलर। अब ओनर और सेलर का डिफरेंस क्या है? अमेजोन आपके अकाउंट को कभी भी ब्लॉक कर सकता है, सही, उसको इससे कोई कंसर्न नहीं है आप कितना अच्छा सेल कर रहे हैं, कोई कंसर्न नहीं है आपका बैलेंस कितना पड़ा है, बिल्कुल 100,000 है या 1 मिलियन था, $1 मिलियन है, दे डोंट केयर। वो आपका अकाउंट बंद कर देंगे और वो आपके सारे फंड्स भी सीज हो जाते हैं, बिल्कुल बाय डिफॉल्ट। अब जो शॉपिफाई के स्टोर्स हैं वो आपके पर्सनल स्टोर्स हैं, उस पर इस तरह की रिस्ट्रिक्शंस नहीं है। अब उस पर आप अपना ब्रांड डेवलप कर सकते हैं, डिज़ाइन कर सकते हैं। बिजनेस, ई कॉमर्स के बिजनेस में बेस्ट ऑप्शन इज ब्रांडिंग। अपना ब्रांड बना लें, अपना ब्रांड बना के और ले आएं और सेल करें। आपका सिक्योर बिजनेस है और फ्यूचर में ग्रोथ के चांसेस हैं। आप स्टार्ट अमेजोन से कर लें, अमेजोन कन्वीनियंट है तो अमेजोन से कर लें, फेसबुक से कर लें, ड्रॉप शिपिंग से कर लें। लेकिन आपका एक ऑब्जेक्टिव होता है कि आज मैं स्टार्ट कर रहा हूँ तो आफ्टर 2 इयर्स मैंने क्या करना है, ग्रोथ प्लान क्या है आपके बिजनेस का, बिल्कुल वो डिसाइड करेगा, आपको गाइड करेगा कि ठीक है आपने अब आपके पास इतना इन्वेस्टमेंट है और बिजनेस की अंडरस्टैंडिंग है जी। अब इन्वेस्टमेंट है और बिजनेस की अंडरस्टैंडिंग नहीं है तो आप फेल हो सकते हैं। राइट, तो बिजनेस की अंडरस्टैंडिंग भी हो, सीखें पहले, आप स्किल्स को अप करें अपनी, फिर आगे मूव ऑन। अच्छा, इससे ऊपर अगर हम जाते हैं, जो आपने कहा कि अमेज़ॉन हो गया या कोई और दूसरे प्लेटफॉर्म्स हैं उनको यूज़ करना चाहें लोग, तो उसके लिए उनको क्या करना चाहिए, कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए, क्या अमाउंट उनकी जेब में होना चाहिए मिनिमम, जिससे कहेंगे जी हम यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं? अमाउंट मिनिमम के डिपेंड करता है। आप लोकली प्रोडक्ट, अब ट्रेडिशनल बिजनेस को देखें, आपके पास एक सुपर मार्केट है, हाइपर मार्केट है, सुपर मार्केट है और आपके उसी एरिया में ग्रोसरी स्टोर्स हैं, वो उसी सुपर मार्केट से चीज़ें लेके आते हैं और ग्रोसरी पे उसमें कुछ प्रॉफिट ऐड करके उसको सेल करते हैं। तो आपने इसी कॉन्सेप्ट पे स्टार्ट करना है। अब अगर उसके पास $1,000 है तो $1,000 की प्रोडक्ट्स अमेजोन पे सेल कर सकते हैं। अब आप पे डिपेंड करता है आप सेल क्या कर रहे हैं जी। आप अगर एक प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं जिसकी कॉस्ट, जो आपको परचेज कॉस्ट है वो $1 है, तो $1,000 में आपको उसके 600-700 यूनिट्स मिल सकते हैं। अब आप कहेंगे कि 600-700 वो तो $1, उसकी शिपिंग कॉस्ट आएगी, उसकी मार्केटिंग, ब्रांडिंग, उसकी फोटोग्राफी, लिस्टिंग के लिए एक्सपेंसेस, फिर आपको उस पर ऐड रन करने के लिए $200 चाहिए, तो ये सारा ऐड करके 600-700 आइटम्स आ जाते हैं। उन आइटम्स को आप सेल करें। आप प्रॉफिट मार्जिन, जो बड़ा क्वेश्चन होता है लोगों का, जो मेरे स्टूडेंट्स या दोस्त पूछते हैं कि प्रॉफिट कितना ऐड करना है इसमें, 30% इज मिनिमम, ताकि आपका 20% नेट प्रॉफिट आए। तो 10% आप कहते हैं कॉस्ट आ जाती है इंक्लूडिंग मार्केटिंग, अप्रोक्सीमेटली बॉल पार्क फिगर लेते हैं अगर हम, आपने कहा जी 30% मार्कअप करें, जो कॉस्ट है उसके ऊपर 30% मार्कअप करें, फिर उसमें से खर्चे निकाल दें 10%, तो 20% आपका नेट आना चाहिए, टेक होम होना चाहिए। और ये आप कह रहे हैं अगर अमेज़ॉन पे सेल करना हो। अब अमेज़ॉन पे सेल करने की वही वाली बात है, कुछ लोग जो हैं उन्होंने कहा कि जी नाउ इतना कम्पेटिटिव हो गया है कि जो भी प्रोडक्ट आप डालें हैं वो वहाँ पे मौजूद होता है, तो मार्जिन्स बचे नहीं हैं। तो कहाँ तक इसकी हकीकत है और इसको किस तरह से टैकल करते हैं आप? इट इज़ रियलिटी के अमेज़ॉन बहुत कम्पिटिटिव मार्केट है जी, लेकिन चाइना इज़ अ बिग अपॉर्चुनिटी। आप कॉन्सेप्ट लेके जाते हैं, वो आपको प्रोडक्ट बना के दे देते हैं। राइट। चाइना को आप कॉन्सेप्ट देते हैं, टेक्स्ट में बना के दें, विजुअल्स दें, कुछ भी दें, कॉन्सेप्ट देते हैं और वो आपको प्रोडक्ट बना के देते हैं। जब आप कोई नई प्रोडक्ट लेके आते हैं तो आपके जो कंपटीटर्स हैं वो चीज़ सेल नहीं कर रहे। आप उसी प्रोडक्ट को ज़्यादा यूनिट्स में सेल कर सकते हैं। जब वो सेल में आए, ट्रेंड में आए, उसी को शॉपिफाई पे अपना स्टोर बना के
اپنی ویب سائٹ پہ بھی سیل کریں. اب ایک تو آپ کے کسٹمرز ہیں جو امیزون سے پرچیز کر رہے ہیں, دوسرے کسٹمرز ہیں جو ڈائریکٹ ریچ سے آپ سے ٹک ٹاک پہ دیکھتے ہیں, انسٹاگرام پہ دیکھتے ہیں اور آپ کے اسٹور سے پرچیز کریں. تو آپ اپنا پہلے تو یہ کریں کہ کوئی آپ پروڈکٹ کو ایسا سوچیں, کوئی ایسا نیش دیکھیں, کوئی جو انوویٹیو ہو. تو آپ کو اس کے لیے ریسرچ ورک کرنی پڑے گی. وہ ریسرچ ڈاٹا کہاں سے نکل سکتا ہے؟ جو آپ نے ٹولس پہلے بتائیں, کیا وہ ہیلپ کر سکتے ہیں؟ جی بالکل کرتے ہیں. یہی جو آپ نے پہلے ہم کو 3 بتائے, ہیلیم 10, جنگل اسکاؤٹ اور ای گرو. تو یہ 3 آپ نے ٹاپ بتائے. اس سے انہوں نے دیکھا کہ یہ پروڈکٹس ہیں, ابھی یہ ٹرینڈ میں بھی ہیں لیکن ناٹ مینی اویلیبل, بہت کمپیٹیٹرز نہیں ہیں ابھی. آپ اپنے سپلائر کے پاس گئے چائنا سے, آپ نے کہا بھائی یہ میرا کانسیپٹ ہے, اس پہ جو ہے وہ آپ ڈاکٹر محمد لکھ دیں اور میرے لیے بنا کے دے دیں. وہ آپ کو کہا منیمم کوانٹٹی تو میں اتنی بناؤں گا. بالکل. تو وہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے MOQ, منیمم آرڈر کوانٹٹی. وہ آپ نے کہا اچھا ٹھیک ہے بنا دو یار, چلو 1000 پیسز بنا دو. آپ نے 1000 پیسز بنانے کے بعد اس کو امیزون پہ ڈال دیا, وہ سیل ہونے لگا. بٹ ایٹ دا سیم ٹائم آپ کہہ رہے ہیں کہ اپنا ایک اسٹور بھی بنا لیں شاپیفائی پہ, تو آپ کے اس میں مختلف پروڈکٹس آپ کے نام سے بک رہیں گے, doctor.com. تو اس کے اندر جو ہے ایک نیا پروڈکٹ آ جائے گا ڈاکٹر محمد کا, وہ آپ نے ڈال دیا اور اس کو آپ مارکیٹ اپنے سوشل میڈیا سے کریں گے, ٹک ٹاک سے, انسٹاگرام سے, اینڈ دین یو ول برنگ دوز اپنی ویب سائٹ پہ بھی, اور امیزون سے تو ویسے ہی لوگ لے رہے ہوں گے. یہی پروسیس اب جو جی ایگزیکٹلی یہی پروسیس ہے. اب اس کو میں اسپیسیفائی کر دیتا ہوں کیونکہ جب آپ پروڈکٹ کی بات کر رہے ہیں, پروڈکٹ ملینز آف پروڈکٹس آر اویلیبل. ایبسلیوٹلی. اب آپ دیکھیں کہ ہائیلی ٹرینڈنگ پروڈکٹس کیا ہیں, ٹرینڈ چینج ہوتے ہیں. رائٹ. فار ایگزامپل ٹرینڈ چینج ہوا کہ کیبنٹ آرگنائزرز آ گئے, پورٹیبل ہیں, جی ایزی ہیں, بہت وزنی نہیں ہیں, آپ ایزیلی سیل کر سکتے ہیں. آپ ان آرگنائزر میں کچھ ایسا بنائیں کہ اس کا ڈیزائن چینج کرنا ہے. آپ ان کو آبزرو کریں کہ اس میں کیسے آپ ایک چینج لا سکتے ہیں جو کسٹمر کے کسی پرابلم کو سالو کر سکتا ہے. بالکل صحیح ہے. 2 فولڈ ہے, اس کو 3 فولڈ کر دیں تاکہ اس کو پک کرنے میں آسانی ہے, کسٹمر پرچیز کرے گا. کچن آئٹمز ہیں اور جو واش روم آئٹمز ہیں, جی یہ ہائی ڈیمانڈ رہتے ہیں اور آل سیزن رہتے ہیں. جی. پھر آپ کے پاس ایسی پروڈکٹس آتی ہیں جس پہ کچھ ریسٹرکشنز ہوتی ہیں کوالٹی پہ, تو آپ ان کو اسٹینڈرڈس کے سرٹیفکیشن کے ساتھ سیل کر سکتے ہیں. ٹوائز ہو گئے, ٹوائز, تو اس پہ کچھ سرٹیفکیشنز ہوتی ہیں سرٹن کنٹریز میں. USA میں بیچ رہے ہیں تو اس کی ڈفرینٹ سرٹیفکیشن کی ریکوائرمنٹس ہیں, UAE میں بیچ رہے ہیں تو اس کی ڈفرینٹ ہیں. پھر ایج گروپ اسپیسیفکیشنز ہوتے ہیں. سائز والی پروڈکٹس مت بیچیں, بڑے سائز کی نہیں, وہ تو اوور سائز پیکنگ ہوتی ہے نا. سائز جیسے کلودنگ کی سائز ہے, اچھا صحیح ہے, آپ ٹی شرٹ سیل کرنا چاہتے ہیں, سائز ہے. اب Amazon ہیز اے فری ریٹرن پالیسی. میں نے پرچیز کیا, مجھے فٹ نہیں آیا, مجھے آپشن ہے کہ میں اس کو ریٹرن کر دوں. ہائی ریٹرن آئے گا تو میرے پروفٹ پہ اثر پڑے گا اور میری سیل پہ اثر پڑے گا, اور نیگیٹو سیل جائے گی تو میرے الگورتھم پہ بھی اثر پڑے گا. Amazon کو کون چاہیے؟ Amazon کو چاہیے وہ جو زیادہ سیل کر سکتا ہے. Amazon کو اپنے بزنس سے ہے, Amazon کو میرے بزنس سے نہیں ہے. میرے اسٹور کو بند کرنے میں اسے 5 سیکنڈز لگیں گے. Amazon کیا پرسنٹیج چارج کرتا ہے آپ کے پروڈکٹ کو؟ ڈفرینٹ پروڈکٹس پہ ڈفرینٹ ہوتی ہیں ان کے, ڈیپینڈنگ آن دا پروڈکٹ اینڈ دا مارکیٹ پلیس. وہ چارجز اسی وقت بتا دیتا ہے آپ کو, جب لسٹنگ ہوتی ہے تو اسی میں آپ کے چارجز آ جاتے ہیں کہ آپ سے Amazon کتنا چارج کر رہا ہے, لسٹنگ فی ہے یا ریگولر فی ہے کوئی بھی, تو وہ فی آ جاتی ہے. آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ میرے ٹوٹل چارجز کتنے آ رہے ہیں, کاسٹ کتنی آ رہی ہے, شپنگ کاسٹ کتنی آ رہی ہے. اب لیبلنگ ہے, پریپریشن ہے. اب آپ پروڈکٹ پرچیز کر لیتے ہیں, اس کی پریپریشن ہے, اس پہ ایک بار کوڈ ہے جو پرائمری پروڈیوسر نے فیکٹری میں لگایا ہے. اس پہ Amazon نہیں سیل کرتا ہے, Amazon آپ کو اپنا بار کوڈ دیتا ہے. اب وہ بار کوڈ پرنٹ کر کے لگانا ہے. جب آپ چائنا سے اس کو سورس کرتے ہیں تو ان کو آپ بار کوڈ دیتے ہیں کہ آپ نے ہر انڈیویجول آئٹم پہ اس کو پیسٹ کرنا ہے. اب کچھ ایگری کر جاتے ہیں, کچھ ایگری نہیں کرتے, کچھ ایگری ود چارج کرتے ہیں, اور اگر نہیں کرتے تو آپ کے پاس 2 آپشنز ہیں. آپ اپنے ویئر ہاؤس میں منگا کے اس کو پریپیئر کر کے Amazon کو بھیجیں, یا Amazon کو ڈائریکٹ بھیجیں اور وہ چارج کرتے ہیں آپ کو پریپریشن کے, وہ خود پیسٹ کر کے لگا دیں گے. اب سولوشنز ہیں, ہر سولوشن کی کاسٹ ڈفرینٹ ہے. بالکل. ٹولز ہیں, یہ ٹیکنالوجیکل ٹولز ہیں, یہ چارج کرتے ہیں آپ کو. لیکن وہ جو آپ کو چارج کرتے ہیں اس چارج پہ آپ کو بینیفٹ مل جاتا ہے کہ آپ کو انفارمڈ ڈیسیژن میکنگ کی اپرچونٹی ملتی ہے. بالکل. وہ آپ کو پروفٹ دیتی ہے, اور ہیڈ ایک سے بھی آپ بچ جاتے ہیں. بزنس آپ کا کیلکولیشنز کی گیم ہے.
آپ کسٹمر کے بیہیویئر کو کیلکولیٹ کرتے ہیں, آپ پروڈکٹس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں, کاسٹ پروفٹ کو کیلکولیٹ کرتے ہیں, اور ادر ایکسپینس یا ادر ٹرینڈس کو کیلکولیٹ کرتے ہیں. جی. مارکیٹ از ناٹ ایزی. ای کامرس سب کے لیے نہیں ہے, لیکن ای کامرس سب کے لیے ہے بھی اگر وہ لرن کر کے آتے ہیں. یعنی یہ سب کے لیے اس لیے نہیں ہے کہ ہر بندے کو اگر اس کی نالج نہیں ہے تو وہ لوز کر سکتا ہے, اور یہ سب کے لیے بن جائے گا اگر آپ اس اسکل کو ایکوائر کر لیں گے, حاصل کر لیں گے, تو پھر آپ کے لیے ہو جائے گا وہ. بالکل ایسے سیم لائک سوئمنگ ہے, لرننگ اے نیو لینگویج ہے, لرننگ اے نیو یوزنگ کمپیوٹر ہے, کوئی بھی نیو ٹیکنالوجیکل ٹول ہے آپ یوز کرتے ہیں, آپ کو لرن کرنا پڑتا ہے. آپ کو کہیں پہ بھی کسی ڈرائیونگ وداؤٹ لرننگ ڈرائیونگ آپ کو نہیں پرمیٹڈ نہیں ہوتی. کیوں نہیں ہوتی؟ کہ اس سے آپ کا کریش کا خطرہ ہے. بالکل سیم از ود کریش ایکسپیکٹڈ ان دا بزنس, اور بزنس کا کریش روڈ کریش سے سم ٹائم زیادہ ڈیڈلی ہوتا ہے. رائٹ, ڈیفینیٹلی. اس کے بعد لوگ کبھی کبھی جان سے بھی ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں, جو نہیں لے سکتے, کمزور دل کے ہوتے ہیں. اور اس میں ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت ساروں کی جان اس انویسٹمنٹ سے جڑی ہوتی ہے. جی ہاں, جی ہاں. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے کتاب لکھی ہے بزنس ان یور پاکٹ, اور یہ گائیڈ ہے, آپ کی ساری کتابیں گائیڈ ہیں, ہادی ہیں, آپ کو گائیڈ کرتی ہیں آن ڈیجیٹل مارکیٹنگ. تو اس گائیڈنس میں سے کچھ تھوڑا سا گائیڈ کریں ہمارے ویورز کو بھی. ویل وہ بک جیسے میں نے کہا کہ اسٹارٹ فرام پلان سی, تو وہ ایکچولی پلان سی کے بارے میں ہے کہ ڈیجیٹل مارکیٹنگ سے اسٹارٹ کریں. آپ انویسٹمنٹ نہیں ہے آپ کے پاس فون ہے, انٹرنیٹ ہے, کیمرہ ہے, اور آپ کے پاس اسکلز ہیں کسی بھی چیز کو پریزنٹ کرنے کے. دیٹ از کالڈ آرٹیکولیشن اسکل. کسی بھی آئیڈیا کو آپ ورڈز میں کنورٹ کرتے ہیں. جتنے اچھے ورڈز میں آپ پریزنٹ کرتے ہیں, جتنے بیوٹیفل وے سے آپ پریزنٹ کرتے ہیں, وہ فیسینیٹ کرتا ہے آپ کی جو آڈینس ہے اس کو. کمیونٹی میں آپ دیکھیں, جو آپ کی ڈیجیٹل کمیونٹی ہے اس میں بہت سارے لوگ ہوتے ہیں, بہت ساری ریلز آ رہی ہیں, بہت سارے ریلز کو ہم خود کرتے ہیں ناٹ انٹرسٹڈ. وائی؟ کیونکہ ان کی پریزنٹیشن یا ان کا کانٹینٹ ایسا ہوتا ہے جو ہمیں وی ڈونٹ لائک دیٹ. بالکل صحیح ہے. اب ایسا نہیں ہے کہ وہ افینڈنگ ہے, جی, وہ ایسا ہے کہ ہماری ایکسپیکٹیشنز پہ پورا نہیں اترا. بالکل صحیح ہے. آڈینس کی اپنے سٹینڈرڈز ہیں, انہوں نے سیٹ کیے ہیں, ان سٹینڈرڈ سے بلو کنٹینٹ ہوگا, وہ دوسری آڈینس کو شفٹ ہو جائے گا, اس آڈینس سے ریموو ہو جائے گا. تو یہ بک جب میں نے لکھی تو دس بک از پارٹیکولرلی ریلیٹڈ ٹو ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسکلس. اب ڈیجیٹل مارکیٹنگ اسکلس میں پہلے ہم نے ایگزامپل دی انسٹاگرام کی, جو سوشل میڈیا ہے, فیس بک کی سوشل میڈیا. یوٹیوب سے آپ پروموشن کریں, ایزیسٹ وے ہے. آپ یوٹیوب پہ شارٹس میں پروموشنز کریں یا شارٹ ویڈیوز میں پروموشن کریں. اس کی آپ کی انویسٹمنٹ ہے. ایک تو یہ ہے کہ آپ کی آڈینس بنے گی. جب آپ کی آڈینس بنے گی تو آپ یو کین اسٹارٹ چارجنگ دا بزنسز فار یور سروسز. جب آپ کا چینل گرو ہوگا تو آپ کا چینل مونیٹائز ہو جاتا ہے, اور آپ ایڈ سینس سے اور دوسرے سورسز سے, آن لائن سیلنگ سے, اس پہ بھی انکم اسٹارٹ ہو جاتی ہے. آپ بزنس سے بھی چارج کر رہے ہیں, ایڈ سینس پہ بھی چارج. اور تھرڈ اسٹیج پہ یو اسٹارٹ ریکمینڈنگ ایز ایسوسیٹ پارٹنر ود سم برانڈس. آپ ان کے لنک دیتے ہیں ان پروڈکٹ کے, کون سا کیمرہ, کون سا مائک یوز کر رہے ہیں, کون سی پروڈکٹ, کون سی شرٹ پہن رہے ہیں, کون سے شوز پہن رہے ہیں, جوگرس پہن, وہ ساری چیزیں آپ جب دیتے ہیں تو وہ ان لنک سے جب سیل ہوتی ہے تو اس سے آپ کو انکم ہوتی ہے. آپ کی ملٹی سورسز جب ہونا شروع ہو جاتے ہیں تو وہ آپ کو ایڈ اپ کرتے ہیں فار نیو انویسٹمنٹ. تب آپ اس سچویشن میں ہوتے ہیں کہ اوکے ناؤ آئی ہیو منی, اب میں انویسٹ کر سکتا ہوں. اور آئی تھنک میری بک کا یہ مقصد تھا کہ آپ اس سے اگر شروع کریں گے تو شاید آپ بیٹر وے سے, بہتر طریقے سے کر سکیں گے. ویری نائس. ڈاکٹر صاحب, آپ نے کافی کچھ سکھا دیا ہے آلریڈی, اور ہمارے اس شو میں ایک ہم نے اس کا سیکشن رکھا ہے جس میں ہم اپنے گیسٹ سے ایک ریڈل پوچھتے ہیں. جی پلیز. جسٹ ٹو لائٹن اپ دا انوائرمنٹ, کیونکہ کافی کچھ سیکھنے سکھانے کی بات ہو جائے, اور جب سیکھنے کی بات ہو رہی ہے تو لوگوں کو جوائیاں بھی آ رہی ہوتی ہیں, بور بھی ہو رہے ہوتے ہیں. So let's talk about something on a lighter mode. جی پلیز. So here is a riddle for you. Are you ready, Dr. Saab? Sure. Okay. Before we move on to the next step, I ask you, I'm not alive, but I can grow.
I don't have lungs, but I need air. I don't have a mouth, but water kills me. What am I? आई थिंक शायद मैं अगर फिक्शन पे पढ़ा होता तो बहुत कुछ मेरे पास होता. साइंस ने मुझे इस पे सोचने का भी मौका नहीं दिया. आई वुड लाइक टू सरेंडर. आप साइंटिफिकली सोच के बता दीजिए क्या हो सकता है. मैं जिंदा हूँ जी जी. पर I can grow. Okay, I'm not alive. मैं जिंदा नहीं हूँ लेकिन मैं grow कर सकता हूँ. मेरे lungs भी नहीं है लेकिन मुझे हवा चाहिए होती है. और तो मेरे पास मुंह भी नहीं है. दुआ तो नहीं लेकिन पानी मुझे किल कर देता है. दुआ तो नहीं. दुआ को पानी कैसे किल करेगा? लेकिन दुआ को पानी कैसे किल करेगा? किए किराए पे पानी फेरते हैं ना. किए किराए पे पानी यानी बस दुआ कह रहे हैं आप. नो, दुआ में होता है ना समटाइम आप दुआ करते हैं और उसके साथ जो एक्शंस हैं दोज आर रिलेटेड विद सम सर्टेन थिंग्स, तो उससे हो सकता है. तो एक आइडिया है. डॉक्टर साहब आपका जवाब जो है वो PhD लेवल का. मैंने तो बड़ा सिंपल सा रिडल पूछा. प्लीज इसको सॉल्व भी कर दीजिए. चलो मैं इसको सॉल्व भी कर देता हूँ. फायर. अच्छा, मैं आखिरी लाइन पे बार बार जोर डालता रहा कि बट वाटर किल्स मी. तो अगर आप सिर्फ उस पॉइंट पे चले जाते हैं तो आपको पता चल जाता. बहुत अच्छा था. But we need the energy that fire produces as motivation. तो इसको हम एनर्जी के तौर पे भी यूज कर सकते हैं. Definitely, wherever you like you can use it. कुकिंग के लिए, ग्रिलिंग के लिए. जी हाँ, बिल्कुल ऐसा है. डॉक्टर साहब बहुत ही खूबसूरत फ्यूचर की जो इनसाइट्स हैं आपने वो भी बताई. आज से बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है और सीखने को मिला अब तक भी. फ्यूचर ऑफ ई कॉमर्स, उसके ऊपर टेक्नोलॉजी, इतनी इनवैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मिली. Before we wrap up to discuss about this e-commerce topic, अपने listeners के लिए कोई ऐसा टेक अवे जिससे वो अपनी लाइफ के अंदर चेंज ला सकें, क्योंकि हमारे पॉडकास्ट का ये मकसद होता है कोई ना कोई ऐसी चीज़ सीख के जाए कि उसकी ज़िंदगी में एक अच्छी तब्दीली आए, रोज़गार का ज़रिया बन जाए अगर वो स्ट्रगल कर रहा है तो एक तो आप ये बताइएगा कि आप उसको क्या एडवाइस करेंगे, ऐसे वन पीस ऑफ एडवाइस. दूसरे ये कि आपके फ्यूचर एंडेवर्स क्या हैं, आप क्या करने जा रहे हैं, उसके बारे में थोड़ा आगाह करें प्लीज़. वेल, मेरी एडवाइस टू आवर ऑडियंस एक ही है कि बिज़नेस के लिए आपको इन्वेस्टमेंट चाहिए, लेकिन मेरे पर्सपेक्टिव से बिज़नेस के लिए आपको 2 इन्वेस्टमेंट चाहिए. ई कॉमर्स से रिलेटेड बिजनेस अगर करना है तो फर्स्ट इन्वेस्टमेंट आपकी खुद पे इन्वेस्टमेंट है जो आप लर्निंग पे करें. सेकंड इन्वेस्टमेंट बिजनेस स्टार्ट करने के लिए. अगर आप फर्स्ट इन्वेस्टमेंट नहीं करेंगे सेल्फ लर्निंग पे तो आपकी सेकंड इन्वेस्टमेंट के सक्सेस के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे. मैं ये नहीं कहता कि डूब जाएगी, मे बी आपका बिजनेस सक्सेसफुल हो जाए, लेकिन वो चांसेस हैं. तो आप इन्वेस्ट करें, खुद पे इन्वेस्ट करें, स्किल सीखें, लर्न करें, मुझसे कांटेक्ट करें. मेरा आप इंस्टाग्राम हैंडल दे सकते हैं. बट काइंडली जब आपका कोई रियल क्वेश्चन है, जो क्वेश्चन आंसर नहीं हुआ पॉडकास्ट में, आप मुझसे पूछ सकते हैं. कहाँ से स्टार्ट करना है उसके लिए आप मेरे पास एक आइडिया के साथ आएँ कि मेरे पास ये प्रोडक्ट है, अब मैं कहाँ से स्टार्ट करूँ, मैं यहाँ रहता हूँ, यहाँ रहती हूँ, मुझे स्टार्ट करना है, मैं कैसे. मेरी कोशिश होती है कि मेरा कोई भी एक सिंगल मैसेज भी SMS पे अनआंसर्ड नहीं जाता. मैं रिप्लाई करता हूँ, सबको रिप्लाई करता हूँ. उसमें थोड़ा लेट हो सकता है बिकॉज आई ऑल्सो हैव बिजी स्केड्यूल, बट मैं रिप्लाई ज़रूर करता हूँ. कांटेक्ट कर सकते हैं. तो 2 इन्वेस्टमेंट हैं. आप अपनी लर्निंग पे इन्वेस्ट करें पहले, उसके बाद बिजनेस में इन्वेस्ट करें. सेकंड क्वेश्चन रिलेटेड टू माय फ्यूचर प्लान्स, तो वो इसी से रिलेटेड है कि फ्यूचर में एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है जिसको मैं लॉन्च करने जा रहा हूँ. वो प्लानिंग के लास्ट फेज़ में है. मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ ट्रेनिंग ऑन हाउ टू बिकम सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर. अच्छा, आप सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर प्रोड्यूस करने जा रहे हैं. अब सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर एक टर्म है, हम सोचते हैं कि इजी है बट टेक्निकल है. अगर टेक्निकलिटीज़ को आप नहीं समझते तो बहुत डिफ़िकल्ट है. राइट. बहुत सारे लोग हैं, आप जाएं उनकी पोस्ट पे 3000 पोस्ट की हुई हैं, 200 फॉलोअर्स हैं. अब उनकी रील्स भी हैं, रेगुलरली रील्स या पोस्ट शेयर करते हैं एंड दे आर पोस्टिंग वेरी इन्फॉर्मेटिव कंटेंट, बट उनको टेक्निकल चीज़ें नहीं पता तो वो इन्फ्लुएंसर नहीं बन सकते. वो एक मेंबर हैं, आम मेंबर, जो जिस तरह से पोस्ट कर रहे हैं. तो सोशल मीडिया इन्फ्लुएंसर का प्रोजेक्ट है जिस पे ट्रेनिंग दूंगा, मैं खुद ट्रेनिंग दूंगा,
paid training ہوگی, اور after completing the training our participants will be given a choice. ان کو ایک آپشن دیا جائے گا کہ اگر وہ اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ ہمارے ساتھ سے ایز این انفلوئنسر اسٹارٹ کر سکتے ہیں. وہ ہمارے کسٹمرز کی پروڈکٹس کی پروموشن کر سکتے ہیں ڈفرینٹ کنٹریز. مینلی گلف میں ہوگا, جس میں قطر ہوگا, سعودی عربیہ ہوگا, UAE ہوگا اور عمان ہوگا, اور لیٹر آن میں بھی ہم بحرین اور کویت کو بھی اس میں انکلیوڈ کریں. مینلی ہم 4 کنٹریز پہ فوکس کریں, اور اس کو ہم ایکسپینڈ بھی کر سکتے ہیں ڈپینڈنگ ہمارے انفلوئنسرز کہاں سے آتے ہیں. یہ ٹریننگز فیس ٹو فیس بھی ہوں گی اور یہ ٹریننگز آن لائن بھی ہوں گی. جب میں اس کو اسٹارٹ کروں گا تو انشاءاللہ I'll share with you, اور آپ بھی اپنی آڈینس سے شیئر کر سکتے ہیں. ڈیفینیٹلی. تو وہ اس میں کورس میں پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. لرننگ کے بعد ہمارے ساتھ فرام ویری فرسٹ ڈے دے کین اسٹارٹ ارننگ. ڈاکٹر صاحب بڑے خوبصورت کانسیپٹ پہ آپ کام کر رہے ہیں فیوچر میں, لیکن انفلوئنسر تو جب ہوتا ہے جب وہ تھوڑا اس کے فالوورز ہوں, اس کے پیچھے کچھ لوگ ہوں, تو آپ کے ساتھ اگر وہ آئے گا وہ سیکھ رہا ہوگا, اس کے فالوورز بھی زیادہ نہیں ہوں گے, اسٹل وہ کر سکتا ہے انفلوئنس؟ جی, اب آپ انفلوئنسر جو ہے وہ انفلوئنس کرتا ہے لوگوں کو, یہ نہیں کہ کتنے لوگوں کو. اب وہ 2 لوگوں کو انفلوئنس کرتا ہے یا 2000 لوگوں کو یا 200,000 لوگوں کو, تو وہ اس کا امپیکٹ ڈفرینٹ ہوتا ہے, لیکن فیز سیم ہے. اس کے لیے ایک پریکٹیکل لرننگ کی اپرچونٹی ہوگی. ہمارے کسٹمرس کو ان سے کوئی سیل ملتی ہے یا پروموشن ملتی ہے یا نہیں ملتی, بٹ اس کے لیے جو لرننگ پروسیجر ہے وہ گروپ کی صورت میں, اور ایک لیگل جو ٹیم ہوگی آتھرائزڈ ان دیٹ کنٹری فار دا پروموشن آف بزنس, ان کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملے گا. بزنس ایتھکس کا اور انفلوئنسر ایتھکس کا پتہ چلے گا. کیا لیگل ہے, اب میرے پاس فالوورز ہیں, کیا لیگل ہے کہ میں USA میں یا UK میں یا جرمنی میں ایز این انفلوئنسر پروموٹ کر سکتا ہوں؟ نو. مجھے اس کا لائسنس آتھرائزیشن چاہیے, مجھے وہاں پہ رجسٹریشن چاہیے. تو وہ سارے پروسیجرز وہ سیکھے گا. اب جب ان پروسیجرز کو سیکھے گا تو وہ پریکٹیکلی یا سیکھے گی, آئی ایم سوری آئی ایم ناٹ, یا سیکھے گا یا سیکھے گی, ہاں تو یا سیکھیں گے, ہاں سیکھیں گے. وہ پریکٹیکلی اس چیز کو ایکسپیرینس کریں گے کہ پروڈکٹس ٹرینڈنگ کیا ہیں. جب وہ گرو کرتے ہیں تو ان کے ساتھ بزنس آئیڈیاز گرو کر رہے ہیں, ناٹ اونلی دا انفلوئنسر. تو آئیڈیا یہی ہے کہ ان کو جو ہمارے پروگرامز کو اٹینڈ کریں لوگ, یا وہ جو ان سے انٹریکٹ کر کے لرن کریں, ان کے تھرو لرن کریں, تو وہ لرن کریں اسکلز وچ آر لیڈنگ ٹو بزنس, سکسیزفل بزنس, انٹرپرینیورشپ. فرام دیٹ لرننگ وہ اپنا برانڈ اسٹیبلش کر سکتے ہیں, وہ اپنے برانڈ کی پروموشن کر سکتے ہیں, وہ اپنی لوکل کمیونٹی میں پروموشنز کر سکتے ہیں. تو پرپز یہ ہے کہ وہ لرن کریں کہ ٹیکنیکلی اس کو ہینڈل کیسے کرنا ہے. جب ٹیکنیکلی ہینڈل کرنا آ سکتا ہے تو آپ اگر ڈرائیونگ جانتے ہیں تو یو کین ڈرائیو ان UAE, یو کین ڈرائیو ان دبئی, یو کین ڈرائیو ان آنکرا, یو کین ڈرائیو ان استنبول. آپ کے لیے آپ کو جسٹ ڈرائیونگ آنی چاہیے. روڈ کسی بھی کنٹری کا ہو تو رول سیم رہتے ہیں. تو سیم از فار دا انفلوئنسر, وہ سوشل میڈیا انفلوئنسرز بن جاتے ہیں تو کسی بھی کنٹری میں, کسی بھی کمیونٹی میں وہاں پہ پروموشن سٹارٹ کر سکتے ہیں. بیوٹیفل, ونڈرفل ڈائریکشن جو آپ نے یوتھ کو دیا. بہت بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آج کے پروگرام میں آپ کے آنے کا. گڈ لرننگ آئی تھنک فار ایوری ون. اور اچھی بات یہ کہ آپ نے جو بتایا کہ انویسٹ کریں 2 چیزوں کے اوپر. نمبر 1 اپنی اسکلس کے اوپر انویسٹ کریں, تاکہ اگر آپ اسکلس میں پیچھے رہ گئے تو چانسز یہ ہوں گے کہ آپ ہو سکتا ہے بزنس میں بھی پیچھے رہ جائیں. اس کے بعد پھر بزنس میں انویسٹمنٹ کریں. تو آپ کے اسکلس پہ انویسٹمنٹ جو وہ پہلا اسٹیپ ہے. دوسرا اسٹیپ ہے اپنے بزنس میں انویسٹ کرنا. سو بیوٹیفل میسج, بیوٹیفل لرننگ. سو لرن, امپروو یور اسکلس, تاکہ چانسز آف فیلئر کم ہو جائیں. گارنٹی تو پھر بھی کوئی نہیں ہے, لیکن چانسز آف فیلئر کم ہو جائیں گے کہ آپ کا بزنس سکسیزفل ہو سکتا ہے. اسکل اپ کریں, پھر بزنس میں انویسٹ کریں. بیوٹیفل میسج. اور دوسرے کہ آپ انفلوئنسر پیدا کرنے جا رہے ہیں, اس کے بارے میں بتانے جا رہے ہیں. تو اسٹے ان ٹچ, اور آپ ڈاکٹر صاحب کا جو انسٹاگرام کا نیچے پیج ہے اس کو بھی فالو کرنا شروع کریں. اور جس نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے, اس چینل کو سبسکرائب کریں. اس چینل کا مقصد یہ ہے کہ آپ اس سے کچھ نہ کچھ اچھا حاصل کر کے اٹھیں. آپ کے پاس ہمیشہ کوئی نہ کوئی ایک ایسا ٹیک اوے ہونا چاہیے کہ آپ کا ٹائم ویسٹ نہ ہو, بلکہ آپ کی زندگی میں ایک پازیٹیو چینج آئے. اینڈ دیٹ از دا مین ریزن آف ایکسپلور حیات. آپ سب کے اس پوڈ کاسٹ کو دیکھنے کا بہت شکریہ. اینڈ تھینک یو ڈاکٹر صاحب. یو آر ویلکم سر, اٹ از آنر فار می. اور میرے خیال میں اگر آپ
اس چینل کو سبسکرائب نہیں کرتے یا ایکسپلور حیات انگلش کو آپ سبسکرائب نہیں کرتے تو آپ اپنا نقصان کر رہے ہیں. آپ کے پاس اتنے سارے ایکسپیرینسز ایک پلیٹ فارم پہ آ رہے ہیں, تو میرے خیال میں اس سے زیادہ گولڈن اپرچونٹی آپ کے لیے نہیں ہے لرننگ اپرچونٹیز کے لیے. تو سبسکرائب ضرور کیجیے اور شیئر کیجیے ود دوز ہو آر انٹرسٹڈ ان سچ ٹاپکس. Beautiful. Thank you, Dr. Mohammed, for sharing such a valuable information. اور ہمارے listeners, اگر آپ نے اس conversation کو enjoy کیا, then make sure to subscribe and stay tuned for more upcoming episodes. اور اس ایپیسوڈ کو اپنے friends, family اور anyone جو اس knowledge سے benefits لے سکیں ان سے شیئر کرنا مت بھولیے گا. Let's spread the inspiration together.